मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, मुसलमान होने के बुनियाद तीन चीजें हैं। अल्लाह ताला के यहां इस्लाम पसंदीदा दीन है और अल्लाह ने इसे मुकम्मल किया। इन दीन इंद अल्लाह इस्लाम, अल्लाह के यहां महबूब पसंदीदा दीन इस्लाम, मुकम्मल किया। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना। मैंने दीन को तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया, कामिल भी कर दिया, मुकम्मल भी कर दिया। कामिल का मतलब होता है सिफात पूरी हैं, मुकम्मल का मतलब होता है पार्ट्स पूरे हैं, अज्जा पूरे हैं। अल यौम का मतलब है ये काम आज हो रहा है, इससे पहले कभी नहीं हुआ। लकुम का मतलब है सिर्फ तुम्हारे लिए हो रहा है, तुमसे पहले कभी नहीं हुआ। अलैकुम का मतलब है ये तुम सब के लिए आम है। ये दुनिया नहीं है कि किसी को ज्यादा दूं किसी को कम दूं, बल्कि ये दीन है जो जितना मांगेगा, जो जितनी कोशिश करेगा उतना वो अल्लाह पाक से ले लेगा। अल्लाह ताला की बारगाह में अब कामयाब होने के लिए और अल्लाह को पाने के लिए इन दीन इंद अल्लाह इस्लाम, इस्लाम की तीन बुनियादें हैं। इस्लाम की तीन बुनियादें हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह पहली बुनियाद, मोहम्मद रसूलुल्लाह तीसरी बुनियाद, मौत के बाद की जिंदगी आखरत। मोहम्मद रसूलुल्लाह दूसरी बुनियाद, मौत के बाद जिंदगी या जन्नत या जहन्नम ये तीसरी बुनियाद। ये तीन बुनियादें इस्लाम की हैं, मुसलमान की हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह का अपना मुतालबा है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का अपना मुतालबा है। जब वो मुतालबे पूरे होते हैं तो फिर आखरत की जिंदगी में इंसान कामयाब होता है और आखरत में इंसान सुरखरू होता है, अल्लाह की आग से बचता है, जन्नत में जाने वाला बनता है। हम इस दुनिया में आजाद नहीं है। अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबथा, कौन कहता है कि तुम दुनिया में बेकार पैदा किए गए हो और तुम्हारा कोई पूछने वाला नहीं है। अयहसबुल इंसान अन युतरका सुदा, तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम्हें यूं ही छोड़ दिया जाएगा, आते रहोगे मरते रहोगे। जालिम भी आया, मजलूम भी आया, जानी भी आया, पाक दामन भी आया, झूठ बोलने वाला, सच बोलने वाला, रात को नाचने वाली, रात को रोने वाली, रात को चोरी करने वाला, रात को तहज्जुद पढ़ने वाला, तो क्या ये ऐसे ही होता जाएगा और आएंगे और मर जाएंगे और मिट्टी हो जाएंगे, या आगे कुछ है भी सही। अयहसबुल इंसान अन युतरका सुदा, क्या समझते हो कि हमने तुम्हें बेकार पैदा किया है और तुम्हें यूं ही छोड़ दिया जाएगा? नहीं, बला व रुसुलना लदैहिम यक्तुबून, जो करते हो मेरे फरिश्ते लिखते हैं। मा यल्फिज़ मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीब, जबान से बोल तारिक जमील का निकल रहा है और एक फरिश्ता लिख रहा है। आप बोलते हैं लिखा जाता है, आप करते हैं लिखा जाता है। इन अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यअलमून मा तफ़अलून, तुम्हारे ऊपर निगरान मौजूद हैं जो जो कुछ कर रहे हो। अच्छा करोगे राइट वाला लिखेगा, फरिश्ता है, बुरा करोगे लेफ्ट वाला लिखेगा, फरिश्ता है। और फिर अल्लाह ने कहा वला तहसबन्नल्लाहा गाफिलन अम्मा यअमलु ज़ालिमून, और अब ये ख्याल दिल से निकाल दो कि तुम्हारा रब गाफिल है। बहुत पॉपुलेशन बढ़ गई है और अब अल्लाह को पता नहीं है। ला याज़ुब अन रब्बिका मिन मिस्काल ज़र्रा, एक जर्रा तेरे रब की नजर से छुपा हुआ नहीं। सवाउन मिनकुम मन असर्र अल-क़ौल व मन जहर बिही, तुम जोर से बोलो आहिस्ता बोलो तेरा रब सुनता है। व मन हुआ मुस्तख़फ़िन बिल-लैल, रात के अंधेरे में चलो या करो तेरा रब देखता है। व सारिबुम बिन-नहार, दिन के उजाले में जो करो तेरा रब देखता है। मा यकूनु मिन नजवा सलासतिन इल्ला हुवा राबिउहुम, तुम तीन आदमी दरवाजे बंद करके पर्दे गिरा के बैठो, कुछ करना चाहो अच्छा या बुरा, चौथा अल्लाह है। वला खमसतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम, तुम पांच आदमी इकट्ठे होके करो, छठा अल्लाह है। वला अदना मिन दालिका, पांच के चार हो जाओ, चार के तीन हो जाओ, तीन के दो हो जाओ, दो का एक हो जाओ। इल्ला हुवा माअहुम, तुम्हारा अल्लाह तुम्हारे साथ है। सुम्मा युनब्बिहुम, फिर तुम्हें तुम्हारा रब बताएगा।
جو تم نے دن میں کیا جو رات میں کیا کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ میرا پیپر میری فائل میرے گردن میں آ جائے گی آپ سب کی فائلیں گردن میں آئے ہر مرد عورت کا پیپر گردن میں ہوگا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اور اس کی زندگی کا ایک ایک دن میں یوں سامنے کروں گا یہ دیکھ رہے ہو صبح و شام جوانی بڑھاپا بیماری صحت یہ دیکھ رہے ہو اقرا کتابک پڑھو کوئی غلطی کفا بنفسك اليوم عليك حسيبا میں باہر سے کوئی گواہ نہیں لاؤں گا تیرا پیپر تیرے اوپر گواہ ہے جب اس کو دیکھے گا اور ہر چیز اس میں ہے تو پھر بے ساختہ کہے گا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرا ولا كبيرا الا احصاها ہے مر گیا ہے مر گئی یہ کون سا پیپر ہے یہ کون سی کاپی ہے یہ کون سی کتاب ہے جس نے میرے ہر عمل کو لکھ دیا آج دکھا دیا اب میں انکار کیسے کروں بھاگوں تو کہاں عین المفر یہ رڈنگ نہیں کہ بھاگ جاؤ عین المفر بھاگ کے دکھاؤ لا تخفى منكم خافیہ یہ پاکستان نہیں انڈیا نہیں بنگلہ دیش نہیں امریکہ نہیں افریقہ نہیں کہ چھپ جاؤ آج چھپ نہیں سکتے آج بھاگ نہیں سکتے آج لڑ نہیں سکتے یہ میرے رب کا اعلان ہے کہ ہم بیکار نہیں ہیں چاہے اللہ کو مانو چاہے انکار کر دو اللہ کا انکار کرنے والا بہت بڑا طبقہ پڑا ہے اور آج نہیں پہلے بھی تھا اور آج نہیں آئندہ بھی رہے گا اور قرآن نے پہلے بتایا کہ لوگ یوں کہتے ہیں اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً فَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةً اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً هَيْهَاتَ هَيْهَاتَ لِمَا تُوْعَدُونَ اِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ سب جھوٹ ہے موت کے بعد کچھ نہیں ہے موج کرو جو مرضی آئے کرو مر گئے مٹی ہو گئے دوبارہ کون آئے گا دوبارہ کون اٹھائے گا لہذا جو مزہ کرنا ہے کرو یہ پہلے سے بات ہو رہی ہے اس کا جواب اللہ نے دیا جواب اللہ نے دیا اَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ قبروں سے کوئی نکلا ہے کسی نے آج تک بتایا ہے کسی نے زمین میں دبایا کسی نے جلا دیا کسی نے پانی میں بہا دیا کسی نے پرندوں کے حوالے کر دیا کوئی کہیں مرا کیسے زندہ ہوں گے تو میرا رب کہتا ہے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ ایک آواز آئے گی آواز اور تم کھچے چلے آؤ گے یہ چونکہ عربوں کے لیے عربی زبان میں اتر رہا ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ زجرہ آواز کو نہیں کہتے آواز ہے لیکن ہر آواز کو زجرہ نہیں کہتے زجرہ بکریاں چرانے والے اور بکریوں میں ایک آپس میں کمیونیکیشن قائم ہو جاتا ہے وہ اس کی آواز کو سمجھتی ہیں اور ایک آواز پر چلتی ہیں ایک آواز پر رکتی ہیں ایک آواز پر واپس آتی ہیں بچپن میں ہمارے جب بیل ہوتے تھے کبھی کبھی ابی رحمت اللہ مجھے لے جاتے تھے زمینوں پر تو بیلوں سے ہل چل رہے ہوتے تھے تو وہ میرے کانوں میں آج بھی اپنے وہ ملازموں کے آواز گونج رہے ہیں وہ کہتا کھبا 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 ان لیفٹ لیفٹ تو بیل لیفٹ مڑ جاتے تھے اس کو کیسے پتہ لگا پھر جب اس نے رائٹ مڑنا وہ کہتا سجا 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 تو وہ رائٹ مڑتے تھے یہ کمیونیکیشن قائم ہوئی جب اس نے تیز کرنا ہوتا تھا وہ کہتا تک تک تو تیز ہونا شروع ہو جاتے تھے تو یہ جانور اور جانور کے ساتھ رہنے والے میں ایک کمیونیکیشن قائم ہو جاتا ہے جس کو وہ جانور سمجھتا ہے تو زجرہ عام آواز کو نہیں کہتے زجرہ اس آواز کو کہتے ہیں کہ جب شام کو چرواہا اب واپس جانے لگا ہے بکریوں کو تو نہیں پتا کہ جانے کا وقت ہو گیا تو ایک آواز لگاتا ہے یہ آواز چلنے والی آواز سے جیسے کھبا سجا الگ ہے تو وہ ایک آواز لگاتا ہے اس آواز پر ساری بکریاں کھچی چلی آتی ہیں اور واپسی کے لیے تیار ہو جاتی ہیں تو چونکہ عرب صبح سے شام تک بکریاں چراتے تھے اونٹ چراتے تھے اللہ نے ان کے سر پہ ہتھوڑا مارا تم کہتے ہو کون اٹھائے گا کون بلائے گا روزانہ تمہاری آواز پر بکریاں کھچی چلی آتی ہیں اونٹ کھچے چلے آتے ہیں ایسے ہی تیرا رب
एक आवाज लगाएगा और तुम खींचे चले आओ। फैनमा ही जजरतुन वाहिदा फइदा हुम बिस्साहिरा, एक आवाज, आम आवाज नहीं, आवाज होगी तो मैं खींचने वाली और तुम यू खींचे चले आओगे। फइदा हुम मिनल अजदाथ इला रब्बिहिम यंसिलून, तुम कब्रों से निकलोगे। वक्त रबल वादुल हक, आज तेरे रब का सच्चा वादा पूरा हो गया। या अय्युहन नास इन वादल्लाह हक, ए दुनिया के इंसानों, अल्लाह का वादा हक है, सच है। फला तगुर्रन्नकुम अल्हयात अद्दुनिया वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाह अल्गुरूर, तुम्हें ये क्या एक ही बोल सकता है, दो कट्ठे कैसे बोल वो बोलेगा तो मैं चुप कर, वो चुप करेगा तो मैं बोलूं। पहले से कौन फैनमा ही जजरतुन वाहिदा फइदा हुम बिस्साहिरा, एक आवाज पर बकरियां खींची चली आती हैं, तेरा रब भी एक आवाज लगाएगा और तुम खींचे चले आओगे, उठते चले आओगे। और मैदान माशर यौमन सैर जबाल, पहाड़ हट जाएंगे। वतरल अर्द बारिजा, जमीन नंगी होगी, साफ। قاعًا صفصفا, एक मैदान होगा। لا ترى فيها عوجا ولا أمتا, ना कोई खड्डा होगा, ना कोई वहां पहाड़ी होगी, ना कोई टीला होगा, एक जमीन एक तरह होगी। और फिर वहशर ना हूं, मैं तुम्हें जमा करूंगा। فلم نغادر منهم أحدا, एक भी पीछे नहीं छोड़ूंगा। कि लकद अहसाहुम, मैंने सबको घेरे में लिया हुआ होगा। वअद्दहुम अद्दा, और तुम सबको मैंने घिना हुआ होगा। वकुल्लुहुम आतीहि यौमल कियामत फर्दा, आज अकेले आओगे, कौन साथ नहीं होगी, फौजें साथ नहीं होगी, बीवी बच्चे साथ नहीं होंगे, अकेले। वलकद जितमूना फरादा कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, जैसे मां के पेट से अकेले आए थे, अकेले उठोगे, अकेले पेश होगे। बल ज़ानतुम अल्लन नज़अल लकुम मौइदा, लेकिन तुम दुनिया में कहते थे कोई नहीं है, नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, बस मौज करो, मजे करो। नहीं नहीं, इस कायनात का एक शहंशाह है जिसने हमें पैदा किया है, जो हमें मौत देता है। हमारी पहली बुनियाद है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह हमने तुझे माना, तू अकेला माबूद है, सिर्फ तू अकेला है, तू वाहिद है, तू अहद है। वाहिद जिसका पार्टनर ना हो, अहद जिस जैसा कोई ना हो। हमने तुझे माना, कुल हुवल्लाहु अहद, अकेला। हमने तुझे माना, अल्लाहुस्समद, बेनियाज। हमने तुझे माना, लम यलिद, तू किसी का बाप नहीं। हमने तुझे माना, वलम युलद, तू किसी का बेटा नहीं। हम तुझ पर ईमान लाए, वलम यकुल लहू कुफ्वन अहद, तेरे जैसा है ही कोई नहीं, तो मिसाल कहां से दूं, तेरे जैसा है नहीं तो मिसाल कहां से दूं। मिसाल तो उसकी दी जाती है, कोई मौजूद हो फिर उसकी मिसाल हो, तो तब तू तो मिसाल से पाक। अपने नबी की सुनो, मेरे नबी अल्लाह की तारीफ कर रहे हैं। अल्लाहुम्मा अंता अहक्कु मन दुकिर व अहक्कु मन उबिद व अंसरु मन इब्तुगी व अरअफु मन मलक व अजवदु मन सुइल व औसअु मन अअता, अंतल मलिक ला शरीक लक व अलफर्दु ला निद्द लक, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहुक, ए मेरे रब, तू ही तो है जिसे याद करूं, तेरे सिवा है ही नहीं जिसे मैं याद करूं। तू ही तो है जिसके आगे सर झुकाऊं, तेरे सिवा कौन है जिसके आगे सर झुकाऊं। तू ही तो है जो मदद के लिए पुकारो तो आता है। अजीब अल्लाह ने मिसाल दी है, इन्नल्लज़ीन तद्उन मिन दूनिल्लाह, तुम अल्लाह को छोड़कर जिन्हें पुकारते हो, तुम अल्लाह को छोड़कर जिन्हें पुकारते हो, उनसे कहो एक मक्खी बना दें, फिर तुम उन्हें पुकारो। लें यखलुकु तुबाबा वला इज्तमाउ लह, सारे जहान से कह दो एक मक्खी बना के दिखा दे, एक मक्खी, जो मक्खी बनाने पर कादर हो जाए तो मुझे छोड़कर उसको पुकार लेना, और अगर कोई नहीं है तो वह वल्लज़ी फिस समाअ इलाहा व फिल अर्द इलाहा, तो आसमानों पर भी अल्लाह है, जमीन पर भी अल्लाह है। लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, मशरिक में भी अल्लाह है, मगरिब में भी अल्लाह है। रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, मशरिक से जनूब मशरिक, मशरिक से शुमाल मशरिक,
مشرق، مغرب سے جنوب، مغرب مغرب سے شمال مغرب، سب اللہ ہی اللہ کا راج ہے. للہ المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله، مشرق مغرب میں اللہ ہے، جدھر دیکھو گے اللہ سامنے، جدھر دیکھو گے اللہ سامنے، آگے دیکھو اللہ سامنے سے مراد ہے اس کی قدرت، اس کی بادشاہی، اس کی ہیبت، اس کا جلال، اس کا جبروت، اس کی صفات جو الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار البهار الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب البعث الواسع الشهيد الحق الوكيل القوي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان جل جلاله ولله الأسماء الحسنى ذلكم الله ربكم الحق. يا الله ان صفات کے ساتھ اس کے جلوے ہر طرف نظر آئیں گے. سامنے دیکھو اس کی بادشاہی، پیچھے دیکھو اللہ کی بادشاہی، دائیں دیکھو اللہ کی بادشاہی، بائیں دیکھو اللہ کی بادشاہی، زمین پہ دیکھو تو اللہ کا نور چمکتا، آسمان کو دیکھو تو اللہ کی بادشاہی، پہاڑوں کی چوٹیاں دیکھو تو اللہ کی شہنشاہی، برف والے پہاڑ دیکھو تو اللہ اللہ، اور کالے پہاڑ دیکھو تو اللہ اللہ، اور جنگل دیکھو تو اللہ اللہ، سمندر دیکھو سمندر کی موج دیکھو، موج کا پانی دیکھو، پانی کا بلبلہ دیکھو اللہ اللہ، بارش دیکھو بادل دیکھو قطرے دیکھو قوس قزح کے رنگ دیکھو ہر ایک میں اللہ اللہ، گائے کے تھن سے نکلتا دودھ دیکھو، ہرن کے نافے سے نکلتا مشک دیکھو، اور کیڑے کے منہ سے نکلتا ہوا ریشم دیکھو، مکھی کے منہ سے نکلتا ہوا شہد دیکھو، لکڑی میں سے پھل کو نکلتا دیکھو، لکڑی میں سے آم کو، آم کو لکڑی، لکڑی میں سے آم کہاں سے آ گیا، سیب کہاں سے آ گیا، انگور کیسے آ گیا، مالٹا کیسے آ گیا، انار، ایک انار ہی میرے رب کی قدرت کا شاہکار ہے. دانا دانا ذرا جوڑ کے دکھاؤ، پھر اس کو پردوں میں لپیٹ کے دکھاؤ، پھر اس کی پیکنگ کر کے دکھاؤ، پھر اس میں رنگ بھر کے دکھاؤ، پھر اس میں ذائقے بھر کے دکھاؤ. ما کان لکم من تم بتو شجرہا، تمہارے بس میں ہی نہیں ہے کہ تم کچھ کر کے دکھا سکو. اللہ لا الہ الا اللہ ہماری بنیاد ہے، یہ ٹوٹ گئی ہے. جو لا الہ الا اللہ ساتوں زمین آسمان کو ہوا میں اڑا کے پھینک دے، میرے اندر سے جھوٹ کو نہیں نکال رہا، ظلم کو نہیں نکال رہا، دھوکے فراڈ فریب کو نہیں نکال رہا. میرے رمی نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، ساتوں زمینیں ایک ترازو میں، ترازو اس میں رکھو، پھر ساتوں آسمان، پھر ساتوں آسمان کے فرشتے، پھر جنت، پھر دوزخ، جبرائیل، میکائیل، اسرائیل، اسرافیل، اللہ کے عرش کے فرشتے، عرش کو، لوح کو، قلم کو، کرسی کو، انسانوں کو، جنات کو، پہلوں کو، پچھلوں کو، اگلوں کو، پچھلوں کو، نئے کو، پرانے کو، بوڑھے کو، جوان کو، لوہے کو، تانبے کو، پیتل کو، چاند کو، تاروں کو، سورج کو، سیاروں کو، ہواؤں کو، خلاؤں کو، درختوں کو، پھلوں کو، شیروں کو، بھیڑیوں کو، گیدڑوں کو، چیتوں کو، بکریوں کو، مرغیوں کو، بلیوں کو، اور ہاتھیوں کو، زیبروں کو، زرافوں کو، ساری کائنات باندھ کے باندھ کے باندھ کے ایک پلڑے میں ڈال، ایک اللہ کو ایک طرف کر کے عرش سے لے کر زمین کی تہ تک ہر شے کو، ساری گلیکسیز کو پکڑ کے ترازو کے ایک طرف رکھو، اور دوسری طرف اتنے سے کاغذ پر لکھو لا الہ الا اللہ، اسے ادھر رکھو تو میرا نبی کہتا ہے لرا یحت بہن لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ سب کو ہوا میں اڑا دے گا. پر میں رو رو کے کہتا ہوں ہائے ہائے، ہم نے لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، پڑھا الحمدللہ مسلمان ہیں، جیسے اللہ نے مانگا تھا ویسے نہیں،
جیسے اللہ نے فرمایا تھا ویسے نہیں اس لیے اللہ نے گلہ کیا وما قدر اللہ حق قدر میرے بندہ تم میری قدر ہی نہ کر سکے یا ابن آدم اذکرک وتنسانی میرے بندے میں تو یاد رکھتا ہوں تمہیں تو بھول جاتا ہے یا ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتک وان نسیتنی ذکرتک میرے بندے میں یاد رکھتا ہوں تو بھول جاتا ہے تو یاد کرتا ہے میں یاد کرتا ہوں تو بھول جاتا ہے میں پھر بھی یاد رکھتا ہوں میرے بندے میرے بندے تو صافینی و اصافی تو والینی و اوالی سارے جہان میں تم نے دوست ڈھونڈا کوئی نہ ملا سوائے بے وفائی کے ایک دفعہ مجھ سے تو دوستی لگا پھر دیکھ میں کیسے حق ادا کرتا ہوں دیکھ کیسے حق ادا کرتا ہوں یا ابن آدم انی لک محب او میرے بندے میں تم سے پیار کرتا ہوں فبحقی علیک کن لی محبا تجھے میری قسم تو بھی تو مجھ سے پیار کر لا الہ الا اللہ پر ہماری بنیاد ہے لا الہ الا اللہ کا یا اللہ جو کہے گا کریں گے جس سے روکے گا روکیں گے کائنات جو تیری دھرتی تیری آسمان تیرا ہوائیں تیری جنت تیری دوزخ تیری پانی تیرے دریا تیرے پہاڑ تیرے پتھر تیرے چار پاؤں پہ دوڑنے والے تیرے دو پاؤں پہ چلنے والے اللہ کے رینگنے والے اللہ کے تیرنے والے اللہ کے اڑنے والے اللہ کے پھاڑنے والے اللہ کے دھاڑنے والے اللہ کے چنگھاڑنے والے اللہ کے ڈسنے والے اللہ کے نقصان دینے والے اللہ کے نفع دینے والے اللہ کے جاندار پر اللہ کا راج بے جان پہ اللہ کا راج پتھر پہاڑ پہ اللہ کی حکومت عرش فرش پہ اللہ کی حکومت هل تعلم له سميا میرے بندو تمہیں میرے جیسا کوئی اور نظر آیا ہے جو مجھے بھلا بھی دیا مجھ سے بولتے بھی نہیں ہو مجھے پکارتے بھی نہیں ہو جنہیں میں نے بنایا انہیں پکارتے ہو کیا میں سو گیا ہوں کیا میں سو گیا ہوں جو مرے جو پیدا ہو جو بیمار ہو جس پر موت آئے وہ تمہارا وہ تمہیں کیا نفع پہنچائے گا مجھے دیکھو تمہارا رب لا تاخذه سنه ولا نوم اونگتا نہیں سوتا نہیں الحی القیوم آیت الکرسی سارے آسمانی کلاموں کا سردار ہے قرآن سارے قرآن کی سردار ہے سورت بقرہ اور سورہ بقرہ کی سردار ہے آیت الکرسی اور آیت الکرسی اللہ کا انٹروڈکشن ہے اللہ کہتا میں کون مجھے جانتے میں کون ہوں میرا نام ہے اللہ جب میرا نام اللہ ہے یہ میں اضافہ کر رہا ہوں تو تم مجھے خدا کیوں کہتے ہو مجھے اللہ کیوں نہیں کہتے ہو مجھے گاڈ کیوں کہتے ہو بھگوان کیوں کہتے ہو ایشور کیوں کہتے ہو مجھے تم دیوتا کیوں کہتے ہو یزدان کیوں کہتے ہو میں اللہ ہوں اللہ مجھے اللہ پکارو کیسا ہوں لا الہ الا ہو میرے علاوہ معبود نہیں کیسا ہوں الحی موت سے پاک کیسا ہوں القیوم ہمیشہ کے لیے نہ اول نہ آخر نہ ابتدا نہ انتہا ابتدا دیکھو نظر نہ آئے انتہا دیکھو نظر نہ آئے دیکھنا چاہو نظر نہ آئے سوچنا چاہو خیال نہ پہنچے لیکن قریب اتنا کہ اقرب الیہ من حبل الورید میں تیری شاہرخ سے زیادہ تیرے قریب ہو یہ ہماری پہلی بنیاد لا الہ الا اللہ دوسری بنیاد ہے محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے اللہ کے آگے جھک جا یہ سر اللہ کے سامنے جھکا اللہ کے سوا یہ سر کسی کے آگے نہ جھکے یہ جھولی یہ ہاتھ اللہ کے سوا کسی کے آگے نہ پھیلے کسی کے آگے نہ پھیلے خزانے بھروے رحمتیں بے شمار ہیں کبھی اس سے مایوس نہ ہونا کبھی اس سے ڈر کے یہ نہ کہنا کہ میری اب بخشش نہیں ہو سکتی میرا رب فرماتا ہے میرے بندو اول آخر انسان جنات زندہ مردہ بوڑھے جوان خشک تر اگلے پچھلے سورے تم جمع ہو جاؤ فسألونی پھر سوال کرو فآتیت کل انسان مسألتا سب کا چاہا دے دوں ما نقص ذلک مما عندي الا کما ينقص المخیط اذا ادخل البحر تیرے رب کے خزانوں میں ایک قطرہ کے برابر کمی نہیں آتی وللہ خزائن السماوات والارض اللہ خزانوں کا مالک وللہ جنود السماوات والارض اللہ لشکروں کا مالک وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس تو جب اللہ کے پاس سب کچھ ہے اور اللہ نے اپنے لیے نہیں بنایا تمہارے لیے بنایا ہے تو اس سے دوستی لگاؤ اس سے مانگو
وہ کہتا ہے من ذا الذی سألنی فلم اعطی, کون ہے جو یہ کہتا ہے میں نے مانگا اور اس نے دیا نہیں. مانگنے کا طریقہ سیکھو, فقیروں سے سیکھو جو ایسا منہ بناتے ہیں کہ دیکھنے والے کو پتا ہوتا ہے کہ یہ دو نمبری ہے لیکن پھر بھی رحم آ جاتا ہے. کبھی اللہ کے سامنے ایسا منہ تو بناؤ, کبھی ایسے لوٹ پوٹ تو ہو, کبھی اللہ سے ایسی ضد تو کرو جیسے ماں سے کرتے ہو. حسن بصری واضح فرما رہا ہے, جو اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, جو راتوں کو اٹھتا ہے اللہ کے سامنے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, اللہ کا دروازہ کھل جاتا ہے. تو ایک بڑی عورت کھڑی ہو گئی, کہنے کہ حسن کیا اللہ کے دروازے بھی بند ہوتے ہیں جو کھلتے ہیں؟ تو حسن بصری ایسے چپ ہوئے, کہنے کہ ایک بڑی ابھی اللہ کو مجھ سے زیادہ جانتی ہے, میرے رب کا دروازہ بند ہوتا کب ہے؟ وہ بند ہوتا ہی نہیں. اسے بند ہو تو ہم تو برباد ہو گئے. دن میں کھلا, رات میں کھلا, صبح کھلا, شام کھلا, جوانی میں کھلا, بڑھاپے میں کھلا, بیماری میں کھلا, عروج میں کھلا, زوال میں کھلا, دروازے کھلے ہیں. رات کو آؤ لبیک, دن میں آؤ لبیک, کٹھے آؤ لبیک, ایک آؤ لبیک. ایک بدو تھا بیچارہ سیدھا سادہ, تو بادشاہوں کو دیکھا کہ جب رش پڑتا ہے تو کسی کو یاد ہی نہیں رہتا, بالکل الٹا دھکے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں, اور پہلے پہنچ جاؤ تو کچھ مل جاتا ہے. تو وہ آیا اس سے طواف میں, آیا طواف زیارت, تو سب سے پہلے بھاگا, کہنے لگا یا اللہ یا اللہ یا اللہ, پہلے پہلے میری بخشش کر دے, پیچھے رش پڑ جائے گا, بدنے میں یاد بھی رہوں کہ نہ, میری پہلے پہلے بخشش کر دے, پیچھے رش پڑ جائے گا, بدنے میں تیرے نظر بھی آواں کے نام. تو اس نے دنیا کے بادشاہوں پہ قیاس کیا, میرا رب, میرا رب, میرا رب, آپ کا رب, ساری کائنات کا رب. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, ایک ذرہ نظر سے چھپ نہیں سکتا. لا یخفا علی اللہ منہم شیء, کوئی اس سے چھپ نہیں سکتا. ما کان اللہ لیعجزہ من شیء, کوئی چیز اس کو ہرا نہیں سکتی, غالب نہیں آ سکتی. لا الہ الا اللہ, دوسری بنیاد محمد الرسول اللہ, اللہ کی مان, سارے خزانے اللہ کے, عزت اللہ کے پاس, کامیابیاں اللہ کے پاس. ہاں ہاں, اس کو لینے کا راستہ, خزانوں تک پہنچنے کا راستہ, دنیا کی محبتوں کا راستہ, دنیا کی عزت کا راستہ, دنیا کے عروج کا راستہ, دنیا کے امن کا راستہ, جہنم سے بچنے کا راستہ, جنت تک جانے کا راستہ, اللہ کی رضا لینے کا راستہ, لوگوں کا محبوب بننے کا راستہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ. کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ, کہ اللہ لا الہ الا اللہ میں پیغام دیتا ہے, سب کچھ اللہ کے قبضے میں ہے. محمد الرسول اللہ میں پیغام دیتا ہے, اگر میرے خزانوں سے لینا ہے تو محمدی بن کے دکھا دو. اللہ نے ایسے تول کے کلمہ بنایا, لا الہ الا اللہ میں 12 حرف ہیں, محمد رسول اللہ میں 12 حرف ہیں. اس میں 13 نہیں, اس میں 12 نہیں, اس میں 11 نہیں, اس میں 10 نہیں, اس میں 9 نہیں, اس میں لا الہ الا اللہ 12 حروف, محمد الرسول اللہ 12 حروف. لا الہ الا اللہ میں کوئی نقطہ نہیں, محمد الرسول اللہ میں کوئی نقطہ نہیں. جو حرف نقطے والے ہیں وہ کمزور ہیں, جو حرف بغیر نقطے والے ہیں وہ طاقتور ہیں. کہ نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کا محتاج ہے. با کمزور ہے, الف طاقتور ہے, الف کو مطلب بتانے کے لیے کوئی نقطہ نہیں چاہیے, با کو مطلب بتانے کے لیے ایک نقطہ چاہیے, تا اس سے زیادہ کمزور ہے اس کو دو نقطے چاہیے, فا اس سے زیادہ کمزور ہے اس کو تین نقطے چاہیے, ہا طاقتور ہے, خا اور جیم کمزور ہیں انہیں ایک نقطہ چاہیے, اردو میں چھ, یہ کمزور ہے اس کو تین نقطے چاہیے, سین طاقتور ہے, شین کمزور ہے, سا طاقتور ہے, زاد کمزور ہے, تا طاقتور ہے, وا کمزور ہے. یہ میں آپ کو مثال, لام طاقتور ہے, نون کمزور ہے. جن حرفوں میں نقطہ نہیں وہ طاقتور. میرے رب نے اپنا نام رکھا تو اللہ کوئی نقطہ نہیں, اپنے حبیب کا نام رکھا محمد کوئی نقطہ نہیں, دوسرا نام رکھا احمد کوئی نقطہ نہیں, کوئی نقطہ نہیں. اور جب کلمہ جوڑ کے بنایا تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, کسی حرف میں کوئی نقطہ نہیں. تول کے دیا, تول کے.
اگر اے لا الہ الا اللہ میں یہ بنیاد ڈالو کہ سب کچھ اللہ کا ہے, سب کچھ اللہ کے قبضے میں ہے, اور محمد رسول اللہ میں یہ بنیاد ہے کہ اللہ سے لینے کا راستہ سید قریشی ہونا نہیں ہے, اللہ سے لینے کا راستہ پٹھان سردار بادشاہ ہونا نہیں ہے, اللہ سے لینے کا راستہ دھن دولت اور ڈگریاں نہیں ہے, اللہ سے لینے کا راستہ روپیہ پیسہ سونا چاندی نہیں, اللہ سے لینے کا راستہ وہ دنیا کی بادشاہی نہیں ہے, اللہ سے لینے کا راستہ محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے, محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے, محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا, محمد الرسول اللہ کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ نہیں ہے, آپ گھر سے ہی نہیں سفر کر سکتے. پاسپورٹ موجود ہے, لا الہ الا اللہ. ویزا نہیں ہے تو آپ جہاز پہ نہیں چڑھ سکتے, آپ ٹریول نہیں کر سکتے. چلو پاکستان میں تو ہم چڑھ جائیں گے, سارا عملہ ایئرپورٹ کا واقف ہے, تو ہیترو والے وہیں سے کہیں گے مولوی صاحب پیچھا جاؤ پیچھا. ویزا جی ویزا تو کوئی نہیں, چلو. اور ویسے اسٹیمپ لگا دیں گے بلیک لسٹ ہونے کی. ہاں جنت کے دروازے پہ ویزا دیکھا جائے گا. اللہ کا شکر ادا کرو جس نے لا الہ الا اللہ کا پاسپورٹ مفت میں دے دیا, مفت میں دے دیا. محمدی ویزا لگواؤ, ہاتھ جوڑتا ہوں, مرنے سے پہلے پہلے محمدی ویزا لگواؤ. لا الہ الا اللہ اندر ایک اور تھا, لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے, مانگو تو دینا, محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ اندر میں جڑ پکڑتا ہے, محمد رسول اللہ درخت بن کے باہر نکلتا ہے. لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے, محمد رسول اللہ چھپا نہیں سکتے. یہ شکل کیسے چھپاؤں گا, یہ مولوی کی شکل نہیں ہے, یہ میرے حبیب کا حلیہ ہے, میں نے اس کی نقل مارنی ہے چاہے میرا اندر کتنا ہی گندا ہو. نقل مار کے پاس ہوتے کہ نہیں ہوتے, ارے نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اپنے حبیب کی نقل اتارو, اپنے حبیب کی نقل اتارو, اللہ کی قسم اللہ کو پیارے لگو گے. ایک عورت برقعے میں جا رہی ہے, اسے کہنا پڑے گا میں مسلمان ہوں. ایک عورت سر ڈھکا ہوا ہے, چہرہ ڈھکا ہوا ہے, اس کو اب یہ کہنا نہیں پڑے گا میں مسلمان ہوں. ویزا لگواؤ, ویزا لگواؤ, ویزا لگواؤ. لا الہ الا اللہ جتنا اندر میں جائے گا محمد رسول اللہ اتنا باہر نکلے گا, اور اتنا خوبصورت ہو کر زندگی کو مزین کرے گا. دوسری ہماری بنیاد ہے محمد رسول اللہ, اللہ کے خزانوں سے لینے کا راستہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہے. سارے نبیوں کے سردار, سارے رسولوں کے سردار, ساری کائنات کے سردار. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے اللہ سے عرض کی, یا اللہ ابراہیم علیہ السلام آپ کے خلیل تھے, اور موسیٰ آپ کے کلیم تھے, اور داؤد کے لیے لوہا نرم, اور سلیمان کے لیے ہوا تابع, اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ, تو میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ. میرے محبوب میں نے آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا. یا اللہ کیا؟ اللہ ذکر تو اللہ ذکر تمعی. میرے محبوب قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا, اکٹھا رہے گا, اکٹھا رہے گا, جدا نہیں ہو سکتا. لا الہ الا اللہ. آگے پڑھو, اب میں تھوڑا قرآن سے دکھاؤں. براءت من اللہ ورسولہ, اللہ رسول. اذان من اللہ ورسولہ, اللہ رسول. سیوتین اللہ من فضلہ ورسولہ, اللہ رسول. لا تخون اللہ والرسول, اللہ رسول. تؤمنون باللہ ورسولہ, اللہ رسول. من يعص اللہ ورسولہ, اللہ رسول. من يحادد اللہ ورسولہ, اللہ الرسول. من يشاقق اللہ ورسولہ, اللہ الرسول. میں نے جلدی جلدی میں جو آتے ہیں میرے ذہن میں آئیں میں نے آپ کو سنا دی. قرآن بھرا پڑا ہے اللہ رسول, اللہ رسول. اے ریڈنگ سے لے کر آخری کنارے تک رہنے والے انسانوں, اگر اللہ کے خزانوں سے نفع اٹھانے ہیں محمدی بن کے دکھا دو.
جتنی طلب تمہیں برٹش پاسپورٹ کی ہے نا اتنی تم اللہ کے نبی کی کرو تو جنت واجب ہو جائے تمہارے. میرے نبی کو اللہ نے چاہا, پسند کیا, محبوب بنایا, پیار کیا. پیار سے آدمی نام زیادہ رکھتا ہے نا. مائیں اپنے بیٹے کو کبھی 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 وہ کبھی ایاز کہتی ہیں, کبھی کبھی چاند کہتی ہیں, کبھی تارا کہتی ہیں, کبھی سورج کہتی ہیں, کبھی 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 دل کا ٹکڑا کہتی ہیں, کبھی جگر کا ٹکڑا کہتی ہیں. وہ اظہار محبت ہوتا ہے, ایک نام سے ادا نہیں ہوتا. تو وہ کبھی چاند, کبھی تارا, کبھی سورج, کبھی سیارہ, یہی کچھ میرے رب نے کیا ہے. لفظ محمد میں محبت کا جو اظہار ہے وہ ہو نہیں رہا. آگے راستہ تنگ ہے, پیچھے سیلابی ریلا زیادہ ہے. تو میرے اللہ نے کہا, میرے حبیب تو محمد, تو احمد, تو ماحی, تو حاشر, تو عاقب, تو فاتح, تو خاتم, تو ابو القاسم, تو طہ, تو یاسین, تو مبشر, تو نذیر, تو داعی اللہ, تو سراج منیر, تو ہادی, تو داعی, تو رسول العالمین, تو رحمت للعالمین, تو مزمل, تو مدثر, تو طہ, تو یاسین, تو راشد, تو رشید, تو ناصر, تو منصور, تو مشتبہ, تو مرتضی, تو مصطفیٰ. 1177 نام کی کتاب میرے پاس پڑی ہے. میرے نبی کے 1177 نام ایک کتاب میں موجود ہیں. اور جس سے اللہ پیار کرے اس سے ہم پیار نہ کریں, کتنے بڑے گھاٹے کا سودا ہے. اور جس سے پیار ہوتا ہے اس کی ادائیں خود آدمی اختیار کرتا ہے. جس سے محبت ہوتی ہے اس کی اداؤں میں آدمی اپنے آپ بے ساختہ ڈھلتا چلا جاتا ہے. اللہ نے ایک سے پیار, کسی نبی کی قسم نہیں اٹھائی, اپنے نبی کی قسم اٹھائی. اس سے پہلے تھوڑا سا بتاؤں کہ اس قسم میں طاقت کتنی. اللہ نے پہلے اپنے حبیب کے چہرے کا ذکر کیا, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, اپنے حبیب کی آنکھوں کا ذکر کیا, مَا زَاغَ الْبَصْرُ وَمَا طَغَى, اپنے حبیب کی زبان کا ذکر کیا, لَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ, اپنے حبیب کے ہاتھ کا ذکر کیا, لَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً, اپنے حبیب کی گردن کا ذکر کیا, إِلَى عُنُقِكَ, اپنے حبیب کے سینے کا ذکر کیا, أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ, اپنے محبوب کی کمر کا ذکر کیا, الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ, اپنے حبیب کے دل کا ذکر کیا, عَلَى قَلْبِكَ, عَلَى قَلْبِكَ, سارے وجود کے ایک ایک حصے کو الگ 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 ذکر کر کے پھر ان کو جوڑا. پھر اس پورے کی قسم, قَيْلَ عَمْرُكَ, تیری جان کی قسم, تیری زندگی کی قسم, تیری حیات کی قسم, تیری جان کی قسم, کسی نبی کے شہر کی قسم نہیں اٹھائی, اپنے حبیب کے شہر کی قسم اٹھائی. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ, کسی حبیب کسی نبی کی رسالت پہ قسم نہیں اٹھائی, اپنے حبیب کی رسالت پہ قسم اٹھائی. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, کسی کا وکیل صفائی نہیں بنا اللہ تعالیٰ, اپنے حبیب کا وکیل صفائی بن کے قسمیں اٹھاتا ہے. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى ذُو مِرَّةٍ فَاسْتَوَى وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى, کسی کو آسمانوں پہ نہیں بلایا, کسی کو اپنا آپ نہیں دکھایا, لیکن سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير, او جاي ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى لقد جاءكم رسول من انفسكم, ایک نبی بھیج رہا ہوں جو تم میں سے ہے, تم میں سے ہے. اس کا حسن دیکھو, خوبصورتی دیکھو, جمال دیکھو, صفات دیکھو, کوئی عیب. من انفسکم کا ترجمہ کر رہا ہوں, یہ تم میں سے ہے, کوئی اس میں عیب ہے, کوئی کمی. اس کے حسن و جمال کو دیکھو. ام مابت کہتی ہے, رأیت رجلا ظاہر الوضاء, میں نے ایک جوان دیکھا. آپ کے نبی, ہمارے نبی کا حلیہ بتا رہے, بڑا خوبصورت, صاف ستھرا, ابلج الوجه يتلألؤ وجهه تلألؤ القمر, چودھویں رات کے چاند کی طرح چہرہ چمکتا ہوا, حسن الخلق, سر سے لے کر پاؤں تک حسن کی تصویر, لم تعبه فجلا, پیٹ باہر نہیں نکلا ہوا تھا. کئی آدمی پیٹ سجے پاسے, آپ کھبے پاسے, تو میرا نبی ایسا نہیں ہے. لم تعبه فجلا, میرا نبی ایسا موٹا نہیں کہ پیٹ نکلا ہوا. ولم تزری بھی سالا, اور نہ میرا نبی گنجا تھا کہ وہ اس کے حسن میں کمی آئے. وسیم, ایسا حسین تھے, ایسے حسین تھے
کہ ام معبد کہتی ہیں میں جتنا دیکھتی میرا شوق اور بڑھتا. وسیم اسے کہتے ہیں, وسیم عربی میں جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرے اسے کہتے ہیں وسیم. اور آدم کی نسل میں ایک وسیم آیا ہے, وہ ہے محمد رسول اللہ. سبحان اللہ. قسیم, اس کو تھوڑا ٹھیک کرو. قسیم, قسیم کسے کہیں؟ جس کو جدر سے دیکھو خوبصورت نظر آئے, ہر طرف سے جو حسین نظر آئے. فی عینیہ داعش, فی صوتہ سحل, فی لحیتہ کفافہ, فی عنقہ سطع, ازج اکرم, اکہل اہدب, احور اجود ادعج. یہ او اماں نے ایسے لفظ بولے ہیں آج تک ہم ترجمہ کر کر تھک گئے ہیں, پر ان الفاظ کو کوئی اور رخ دے نہیں سکتا. عربی میں طاقت ہے کہ لے لے, اور کسی زبان میں یہ طاقت نہیں ہے. کہا آواز میں جادو, آواز میں روح, آواز میں کشش, آواز میں شیرینی, میٹھا بول, میٹھا لہجہ, گردن لمبی سراہی دار, داڑھی بڑی خوبصورت گھنی بھری ہوئی, آنکھیں بڑی موٹی, آنکھوں میں سرخ لکیریں, یہ پلکیں بڑی لمبی, یہ بھویں بڑی گول, من غیر قرن یہاں بال نہیں, بینہما عرق یدرہ الغضب, اقنا اشم یہاں ناک اٹھا ہوا, آگے سے باریک, ضلیع الفم ہونٹ بڑے خوبصورت گلابی, کھلے چہرے کے ساتھ براق الثنایا, دانت ایسے چمکتے تھے کہ مسکراتے تھے تو دیواروں پہ نور پڑتا دکھائی دیتا تھا. اشنب مفلج, اشنب مفلج, اشنب, سارے دانت ایسے خوبصورت گولائی میں, نہ کوئی آگے نہ کوئی پیچھے, نہ کوئی بڑا نہ کوئی چھوٹا, نہ کوئی دانت پہ دانت چڑھا ہوا, مفلج ان دو چار دانتوں میں باریک سا خلا تھا, ایسے ملے ہوئے نہیں تھے, باریک سا خلا تھا. سہل الخدین, گال بڑے خوبصورت, نہ اندر گئے ہوئے نہ چربی کی وجہ سے ابھرے ہوئے, چہرہ گول, ازہر اللون, پھولوں جیسا رنگ نہیں تھا, کلیوں جیسا رنگ تھا. کہ کلی میں چمک زیادہ ہوتی, پھول میں چمک ماند پڑ جاتی ہے. جابر ابن سمرہ فرماتے ہیں کہ میرے نبی مسجد کے صحن میں تھے, ایک چادر اوڑی تھی جس میں ایک دھاگا سرخ تھا ایک کالا تھا, اور ہم گرد حالا بنا کے بیٹھے گرد, اوپر چودھویں کا چاند تھا. تو جابر کہتے ہیں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کو دیکھتا, کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کو دیکھتا, تو آپ کا حسن چاند سے بڑا ہوا نظر آ رہا ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم, تم میں ہے, کوئی عیب تو دکھاؤ, اس کا بول کیسا, اس کی گفتار کیسی, اس کا کردار کیسا, کہیں تو کوئی انگلی رکھو نہیں. دوسری طرح لقد جاءکم رسول من انفسکم, اس لفظ کو انفسکم لحاظ سے میں نے تھوڑی سی تشریح کی, اب لقد جاءکم رسول من انفسکم, ایک رسول بھیج رہا ہوں, اس جیسا کوئی خاندانی تو دکھاتا. انفس سب سے عالی خاندان, اللہ نے ساری آدم کی نسل کا جوس نکالا اور عرب بنائے, سارے عرب کا جوس نکالا اور مضر بنایا, سارے مضر کا جوس نکالا اور قریشی بنائے, سارے قریشیوں کا جوس نکالا اور ہاشم بنایا, اور سارے ہاشم کی نسل میں سے چھانٹ کے اللہ نے حبیب مصطفیٰ بنایا. کب بنایا؟ 12 ربیع الاول, 671 عیسوی, 22 اپریل 571 عیسوی, 12 ربیع الاول. ہمارا ہندی کیلنڈر یکم جیٹھ 628 بکرمی, اس دن نہیں, اس دن تو ظاہر ہوئے, بنے کب؟ ابو ہریرہ پوچھتے ہیں یا رسول اللہ آپ متا وجبت لکھ النبوہ, آپ نبی کب بنے تھے؟ جواب ہے 40 سال کی عمر, اور کتابی جواب ہے 40 سال 6 مہینے 10 دن, پیر کا دن جمعہ کی رات 21 رمضان, پیر کے جمعہ رات پیر کی رات 21 رمضان, 40 سال 6 ماہ 10 دن, 21 رمضان پیر کی رات, یہ ہو گیا کتابی. لیکن آپ کہتے ابو ہریرہ 40 سال, لیکن میرے حبیب نے فرمایا ابو ہریرہ ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی کہ میں نبی بن چکا ہوں. لقد جاءکم رسول من انفسکم, آدم حوا کا نکاح ہو رہا ہے, آدم حوا کا نکاح ہو رہا ہے, نکاح ہو گیا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا آدم مہر, کہنے گئے مہر کہاں سے, پونڈ تو ہے نہیں میرے پاس. آدم مہر, یا اللہ کیا
تو میرے اللہ نے کہا تیری نسل میں میرا حبیب آ رہا ہے، اس پہ ایک دفعہ درود پڑھ دے، یہ مہر ہے تیری، یہ مہر ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم، ایسا عالی نسب تو دکھاؤ. کیسا عالی نسب؟ کہ آدم تک جس کا سلسلہ نسب موجود ہو، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن ابی بن عظام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحر بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سرور بن رعو بن فائش بن عابر بن ارفق شاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیسر بن آدم علیہ السلام. لقد جاءکم رسول من انفسکم، ایسا دکھاؤ کوئی ہے، ایسا خاندان کوئی ہے. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اللہ مجھے میری اولاد کو بت پرستی سے بچانا، مجھے میرے خاندان کو، میری اولاد کو. اور اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے اہل بیت محمد، ہم نے آپ کو پاک کر دیا. کیسے پاک کیا ہے؟ میرے حبیب نے کہا، میرے اللہ نے کہا، وازواجہ امہاتہم، میرے نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا، تمہارے مرنے پر رشتہ ٹوٹ جائے گا، تمہاری بیوی آگے شادی کر سکتی ہے، لیکن میرے حبیب کے پردہ کرنے پر، دنیا سے جانے پر رشتہ نہیں ٹوٹے گا. یہ اسی طرح ان کی بیویاں ہیں جیسے زندگی میں بیویاں تھیں، تم ان سے نکاح نہیں کر سکتے. کیسا پاک کیا؟ یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، اے میرے نبی کی بیویوں، تمہارے جیسی تو عورت ہی کوئی نہیں. کیسا پاک کیا؟ ہاں، ولا ان تبدل بهن من ازواج ولو اعجبك حسنهن، اے میرے حبیب، یہ بیویاں میں نے چن کے دی ہیں، اب آپ ان کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کر سکتے، اب آپ ان کو طلاق بھی نہیں دے سکتے. یہ میرے اللہ کا، حضرت حفظہ کو آپ نے طلاق دینے کا ارادہ کیا، حضرت عمر کی بیٹی، جبریل آ گئے، یا رسول اللہ، اللہ فرما رہے ہیں ہم نے طے کر دیا ہے یہ جنت میں آپ کی بیگم ہے، طلاق نہیں ہوگی. لَسُنَّكَ أَحَدٍ مِّنَ النِّسَاءِ، اور کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس نے اپنی بیوی کے گود میں جان دی ہو. میرے حبیب ہیں اما عائشہ، 12 ربیع الاول ہے، پیر کا دن ہے، 633 عیسوی ہے، 11 ہجری ہے، اور 10 سے 12 کے درمیان کا ٹائم ہے، اور حضرت عائشہ یوں بیٹھی ہوئی ہیں چوکڑی مار کر، میرے نبی عائشہ کے سینے پر یوں سر رکھ کے لیٹے ہوئے، اور آپ نے اللہ کی بارگاہ میں حاضری دی عائشہ کے سینے پر سر رکھے ہوئے. آپ نے فرمایا، اما تفی سحری و نحری، میرے نبی کا انتقال میری ٹھوڑی اور میرے سینے کے درمیان ہوا ہے. اور یہ واحد نبی ہیں جو اپنی بیگم کے حجرے میں زمین کے نیچے گئے. واحد نبی، کسی نبی کی بیگم کو یہ شرف حاصل نہیں ہے کہ اس کے کمرے میں نبی کی قبر بنی ہو. یہ واحد نبی ہیں جن کی قبر اپنی بیگم کے کمرے میں بنی ہے. اور یہ واحد حجرہ ہے میری ماں عائشہ کا، جہاں 70,000 فرشتہ صبح آتا ہے، درود و سلام پڑھتا ہے، شام تک پڑھتا رہتا ہے، اور شام کو پھر 70,000 آتا ہے اور صبح تک پڑھتا رہتا ہے. اور یہ واحد حجرہ ہے جہاں نبی کے دو محبوب ترین ساتھی بھی دائیں بائیں سوئے پڑے ہیں. ایک دفعہ آپ مسجد میں داخل ہوئے، آپ کے دائیں طرف ابو بکر تھے، بائیں طرف عمر تھے، لوگ سامنے تھے، تو آپ نے لوگوں کو دیکھ کر یوں ان کے ہاتھ پکڑے، ابو بکر کو سیدھا اور عمر کو الٹے ہاتھ سے، فرمایا مجھے دیکھ رہے ہو؟ انہوں نے ایسے دیکھا، کہا کشا ہا کدا نحشر یوم القیامہ، قیامت کے دن ہم تینوں ایسے اٹھائے جائیں گے کہ دائیں طرف ابو بکر ہوگا اور بائیں طرف میرے عمر ہوگا. جب ابو بکر کا انتقال ہوا تو انہوں نے وصیت فرمائی کہ مجھے میرے نبی کے پہلو میں دفن کیا جائے. وہ تو باپ تھے،
تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی آبجیکشن نہیں کیا. ٹھیک ہے, جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خنجر لگا, خنجر حج سے واپس آ رہے تھے, تو ایک جگہ آرام کے لیے لیٹے, کہنے لگے اللہم کبر سنی ورق عظمی وانتشرت رعیتی فاقبضنی علیک, میرے رب میں بوڑھا ہو گیا ہوں, ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں, حکومت چلانے کی ہمت نہیں ہے, مجھے اپنے پاس واپس بلا لے. پہنچے ہیں اور 27 ذوالحج کو خنجر لگا ہے, 29 کو جان گئی اور جب کم محرم کو قبر میں چلے گئے. جب ان کا انتقال ہوا ہونے لگا تو انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ کو بلایا کہ عبداللہ جاؤ اما عائشہ سے کہو کہ میرا باپ عمر, اب مجھے امیر المومنین نہ کہنا, میں امیر المومنین نہیں ہوں, میرا باپ عمر اپنے ساتھیوں کے پڑوس میں جگہ چاہتا ہے, اور وہ اجازت دے دیں تو مجھے دفن کرنا ورنہ مجھے بقیع میں دفن کر دینا. عبداللہ بن عمر آئے تو حضرت عائشہ رو رہی تھی, سب کو پتا چل گیا تھا کہ بچنا مشکل ہے, تو عرض کی اما جان میرا باپ عمر اپنے ساتھیوں کے پڑوس میں جگہ چاہتا ہے. تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگی, فرمایا کہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی کہ ایک طرف میرا خاوند, ایک طرف میرا باپ, ایک طرف میں پڑ جاؤں گی, لیکن اگر عمر کی خواہش ہے تو وہ مجھ سے زیادہ حقدار ہے, میں اجازت دیتی. وہ بیٹے نے آ کر کہا ابا مبارک اجازت ہوگی, کہا نہیں بیٹا, نہیں بیٹا ممکن ہے, میرے شرم میں کہا ہو, جب میرا جنازہ اٹھاؤ تو ایک دفعہ پھر دروازے پہ رکھ کر اجازت لینا, اجازت ملے پھر لے جانا ورنہ واپس لے جانا. تو موت کے قریب حضرت علی اور حسن آئے حال پوچھنے, تو گھبراہٹ تھی, تو حضرت علی نے فرمایا موت سے ڈر رہے ہو؟ کہا نہیں موت سے نہیں, موت کے بعد والی گھاٹیوں سے. تو جب موت کو محسوس کیا تو بیٹے کے گود میں سر تھا, تو فرمایا بیٹا مجھے زمین پہ ڈال دے, تو اس کو اچھا نہیں لگا, اس نے پنڈلی آگے کر کے یہاں رکھا تھا, بھائی حق تیرا ناس ہو, میں کیا کہہ رہا ہوں, زمین پہ ڈال دے. تو انہوں نے زمین پہ جو ڈالا تو یوں اپنے گال کو مٹی پہ رکھ دیا. سارے صحابہ مرید ہیں, ایک صحابی مراد ہے, مرید طلبگار, مراد اس کو طلب کیا گیا. آپ نے کسی کو نہیں اللہ سے مانگا سوائے عمر کے, اے اللہ دو عمر میں سے ایک دے دے, یا بن ہشام دے دے یا بن خطاب دے دے, اور مجھ سے پوچھتا ہے تو میں ابن خطاب مانگتا ہوں. آپ نے جمعہ کی رات, بدھ جمعرات کی رات کو یہ دعا مانگی اور جمعرات کو عمر کلمہ پڑھ گئے. ہاں سارے مرید یہ مراد, اور سر مٹی میں. میدان عرفات میں میرے نبی نے فرمایا میرا اللہ میرے تمام صحابہ کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہے اور عمر پہ خاص طور پہ خوش ہو رہا ہے. تو سر رکھا مٹی میں, قویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک, اے عمر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا تو تو ہلاک ہو گیا. جس کے لیے جنت تیار ہے وہ ڈر رہا ہے, مجھے تو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے, کیا پتھر دل ہیں, نہ جنت کے شوق ہے نہ جہنم کے خوف. اور یہی کہتے کہتے جان نکل گئی, جنازہ اٹھا کے دروازے پہ لائے, بیٹے عبداللہ بن عمر آگے بڑھے, کہا اما جان میرا باپ دروازے پہ حاضر ہے, اندر آنے کی اجازت چاہتا. تو حضرت عائشہ نے چادر لپیٹی اور روتے ہوئے فرمایا مرحبا بعمر, عمر کے لیے دروازہ کھلا ہے, اور باہر نکل گئیں. اندر گئے قبر کھودی جا رہی تھی تو اس وقت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا, میں نے مڑ کے دیکھا تو علی کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے عمر مجھے پتا تھا یہاں تیرے سوا اور کوئی نہیں آ, چونکہ میں نے ایک دفعہ نہیں میں نے ہزاروں دفعہ سنا میرے نبی نے کہا میں ابو بکر اور عمر گئے, میں ابو بکر اور عمر آئے, میں ابو بکر اور عمر بیٹھے, میں ابو بکر اور عمر اور کھڑے ہوئے, مجھے پتا تھا تو یہیں آئے گا. یہ اما عائشہ کو یہ سعادت ہے کہ ان کے حجرے میں کائنات کے سب سردار آرام فرما رہے ہیں اور دائیں بائیں ابو بکر اور عمر آرام فرما رہے ہیں. یہ جو میں نسب پڑھتا ہوں, ہمارا ایک کلچر ہے پنجاب کے ذمہ داروں کا, میں ایک ذمہ دار فیملی سے تعلق رکھتا ہوں, ہمارے جدی پشتی مراسی ہوتے ہیں جو آ کر ہمارے باپ دادے کے جھوٹے قصیدے پڑھتے ہیں اور ان کو ہمارے باپ دادے کے نام یاد ہوتے ہیں اور وہ پھر ہم سے لے جاتے ہیں, ہمیں بھی پتہ ہوتا ہے جھوٹی تعریف ہو رہی, ان کو بھی پتہ ہوتا ہے ان کو مکھن لگا رہے ہیں,
लेकिन इसके बावजूद इतना अच्छा लगता है, पैसे भी ले जाते हैं, गंदम भी ले जाते हैं, हर जो हमारे पास होता है उनको पेश करते हैं। सिर्फ तर पहली तारीफ देखो कितना बड़ा झूठ है। जब वो डेरों में आते हैं ना तो उनका एक्शन ही होता है, सरदारियां कैम। बताओ आज तक किसी की सरदारी कायम रही? आज तक किसी की सरदारी कायम रही? पहला झूठ ये। देरे आबाद रहे, किसके देरे आबाद रहे? एक दिन वीरान होना है। लेकिन वो इतना अच्छा लगता है, फिर वो हमारे बेटे की तारीफ करेंगे, हमारे बाप की करेंगे, बच्चों की करेंगे, तो अब आगे जो हमारी अगली नस्ल हो गई है, पीछे बाप दादा परदादा की करेंगे। क्योंकि ये मेरा बैकग्राउंड था तो ये तस्वर मेरे जहन में आया, मैंने ये नस्ब याद किया और मैं पहुंच गया रोजा रसूल। मैं गया रसूल अल्लाह, हमारे प्यो दादे की झूठी तारीफें होती, हमारी झूठी तारीफें होती, और वो हमसे जेब ढीली करवा के ले जाते। आज मैं आपको सलाम पेश करूंगा आपके प्यो दादे का नस्ब पढ़ के, मैं आज आपकी तारीफ करूंगा, आपके घर की करूंगा। फिर जो मैंने सलाम पेश किया, सलाम अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन कअब बिन लुवै बिन गालिब बिन फार बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुज़ैमा बिन मुद्रिक बिन इलियास बिन मुदर बिन अदनान। ये आखिर अभी आपको सुनाया, आखिर तक सुनाया। मैं रसूल अल्लाह दे दे रहे का, वो अगर छुटते ना होते ना तो फिर मैं पूरा एक्शन करता। वो पुलिस खड़ी होती है, ये वो यल्ला यल्ला रो रो कर रहे होते हैं, तो मेरा जी चाहे कि जैसे मेरे मरासी मेरे साथ करते हैं, आज मैं अल्लाह का रसूल का मरासी बन के वो करूं। तो अब वो तो एक्शन में कर नहीं सकता, लेकिन जी में आता था कि शुरू हो जाऊं, तो लिहाजा मैं वो अपने तस्वर में आंख बंद करके ये एक्शन बनाता हूं। रसूलुल्लाह के देरे कायम, हसन हुसैन दे देरे कायम, अली दे देरे कायम, कासिम दे देरे कायम, अब्दुल्ला दे देरे कायम, अम्मा फातिमा खदीजा आयशा दे देर घर सलामत, फुल मैंने अल्लाह के नबी को पेश किया। मेरी बड़ी हालत गैर हो, ये अगले टाइम का वाक्य दिन मुझे याद है। असर की नमाज पढ़ के निकला तो एक नौजवान भागा भागा मेरे पास है, कहा आप तारिक जमील साहब हैं? क्या जी, मुझे कैसे पहचाना? कहा आपके साथ बहुत लोग थे तो मैंने पूछा ये कौन जा रहा है, तो उनका ये पाकिस्तान के हैं तारिक जमील साहब। मैंने कहा तुम कहां से हो? कहा मैं जी साउथ अफ्रीका से। मैंने कहा फरमाइए। कहा जी आज मैं असर की नमाज के लिए जरा जल्दी आ गया और पुरानी मस्जिद में मुझे जगह मिल गई, बैठे बैठे मुझे नींद आ गई, तो मैंने ख्वाब में अल्लाह के नबी की ज़ियारत की, आपने फरमाया तारिक जमील को मेरा सलाम कह। मैं कहा मेरा मिरासी होना कबूल हो गया, ये तकरीरों पे तो मुझे पता कोई नहीं मरदूद हैं या मकबूल हैं। जो आदमी मिंबर पे बैठे वो ये दावा नहीं कर सकता, मैं तुम्हारे लिए कसम उठाता हूं तुम सब अल्लाह को राजी करने आए हो, लेकिन अल्लाह की कसम मैं अपने बारे में नहीं कह सकता। हाँ मैं कह रहा हूं या अल्लाह मैं तुझे सुना रहा हूं, लेकिन मुझे पता नहीं है, ये मौत पे पता चलेगा कि मेरे बात में इखलास था या वाह वाह की तल। इखलास का दावा कोई नहीं कर सकता कि हम अल्लाह के लिए करते हैं, कौन मौत पे पता चलेगा। और जो मेंबर पे बैठे आगे मजमा हो वो कैसे ये कह सकता है? हाँ उम्मीद रखता हूं कि आप लोगों के इखलास की तोफैल अल्लाह मेरी रियाकारी भी माफ फरमा। तो मैं जब ज्यादा मशहूर हो गया तो अल्लाह ने मेरे दिल में यह बात डाली कि भाई अल्लाह रसूल का मिरासी बन जाए, शायद इसे पास टाकी लग जाए। لقد جاءكم رسول من انفسكم। ये मैंने आपकी बेगमात बताई, औलाद बताऊं? आपने फरमाया सैयदतु निसाए अहलिल जन्नत फातिमा, जन्नत की औरतों की सरदार है मेरी बेटी फातिमा। सुभान अल्लाह।
سیدا شباب اہل الجنت الحسن والحسین, جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین. جب حسن پیدا ہوئے تو آپ نے علی سے پوچھا نام کیا رکھا ہے, ان کا جی حرب, جنگجو, لڑنے والا. انہوں نے کہا نہیں نہیں, اس کا نام ہے حسن. اس کو گڑتی آپ نے دی, وہ جو پہلی چیز ڈالتے ہیں اللہ کے نبی نے. جب حسین پیدا ہوئے 10 مہینے کا وقفہ ہے تو آپ نے پھر علی سے پوچھا کیا نام رکھا ہے, کہا جی حرب, وہ پہلا نام. آپ کہا نہیں, اس کا نام ہے حسین. حسین کو گڑتی ماں نے دی, حسن کو گڑتی اللہ کے نبی نے دی. پھر آپ نے فرمایا یہ دو نام اللہ نے میرے بچوں کے لیے رکھے ہوئے تھے, آج تک یہ نام کسی کو نہیں ملے, پہلی دفعہ میرے بچوں کو مل رہے ہیں. سیدہ شباب, جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن حسین. اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں, تو بھی ان سے پیار فرما. اے اللہ جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار کر, جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ. یہ حسن اور حسین ہیں. حضرت حسن کو سامنے آپ بٹھا کے کھیلتے تھے اور اپنی زبان باہر نکالتے, حسن کو زبان دکھاتے. وہ آپ کی زبان بڑی سرخ تھی, سرخ زبان صحت کی علامت. تو وہ بچہ کہتا پتہ نہیں کوئی کیا چیز, آگے ہاتھ مارتے پکڑنے کے لیے تو آپ منہ بند کر لیتے, پھر ہنستے, پھر یوں کرتے وہ آگے ہاتھ بڑھاتے, پھر آپ منہ بند کر لیتے. کبھی یہاں اٹھایا, حسن کو ادھر اٹھاتے تھے, حسین کو ادھر اٹھاتے. حسن کو کہتے تھے میرا بیٹا ہے, حسین کو کہتے تھے علی کا بیٹا. کیوں؟ کہ حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک بالکل اللہ کے نبی کی شکل تھی, اور کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے. حسین اس کا الٹ تھے, سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے, اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے محبوب کے مشابہ تھے. اس مشابہت پر آپ فرماتے تھے حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. آپ جمعہ کا خطبہ دے رہے, جمعہ کا خطبہ واجب ہے, سننا بھی دینا بھی. دونوں بچے کھیلتے کھیلتے دروازے پر آ گئے, مسجد کے دروازے پر. اب یہ ایسا مجمع بیٹھا ہوا ہے تو آپ کسی کو فرماتے بھائی وہ بچے ہیں ان کو اٹھا کے میرے پاس لے آؤ. یہ ہو سکتا بھائی, جمعہ کا خطبہ واجب دیا جا رہا ہے, لیکن آپ نے کیا کیا, ایک دم خطبہ چھوڑ دیا اور نیچے اتر گئے. صحابہ ایک دم پریشان ہوئے, چونکہ پیچھے تو کوئی نہیں دیکھ رہا تھا, تو آپ ایسے مجمع کو چیرتے گئے, لوگ جگہ دیتے گئے. آپ پیچھے تو شیو لے گئے, دونوں بچوں کو اٹھایا اور ممبر پر ایک کو ادھر بٹھایا, ایک کو ادھر بٹھایا اور بیان شروع فرمایا. ریحان طیبہ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں حسن اور حسین. نماز میں آپ سجدے میں ہیں اور حسن آ کے کمر پہ بیٹھ گئے, کبھی حسین کبھی, دونوں بھائی یہ کام کرتے تھے کمر پہ. آپ نے سجدہ لمبا کر دیا. اب لوگوں کو خیال آیا کہ کہیں اللہ کے نبی فوت نہ ہو گئے, تو پہلی صف والوں نے یوں کر کے دیکھا, دیکھیے تو صحیح ہوئے کہ دیکھا تو اوپر حسن چڑھے بیٹھے یا حسین چڑھے بیٹھے. تو ایک صحابی نے آگے بڑھ کے نیچے اتارنا چاہا, تو آپ نے سجدے میں یوں کیا, نہ کرنا نہ کرنا نہ کرنا, جب تک وہ اترے نہیں آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. اب سجدے, اب رکوع میں جاتے تو حسن بھاگ کے قدموں میں یہاں گھس جاتے تھے, یہاں آ جاتے تھے. حضرت زینب کی بیٹی امامہ, آپ ظہر کی نماز فرض پڑھا رہے ہیں, نفل نہیں فرض. حضرت زینب سب سے بڑی بیٹی کی بیٹی نواسی امامہ, آپ نے ان کو یہاں بٹھایا تھا اور نماز پڑھا رہے تھے. جب رکوع میں گئے تو نیچے بٹھایا, سجدے میں گئے سجدے سے اٹھے, سجدے میں گئے جب سجدے سے اٹھنے لگے تو پھر ان کو اٹھا کے یہاں بٹھا کے پھر نماز شروع فرماتے. یہ میرے نبی کا گھر ہے, اہل البیت. دونوں بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے, ان کو لائن میں کھڑا کر دیتے. اور حضرت جعفر جوانی میں شہید ہو گئے موتا میں, تو ان کے بیٹے عبداللہ اون محمد ان سے فرماتے آؤ بھائی مجھے پکڑو, جو پہلے ہاتھ لگائے گا اس کو انعام دیا جائے گا. اور یہ بچے بھاگ کے سر پہ چڑھ رہا ہے, کوئی گود میں گھس رہا ہے, کوئی کمر پہ چڑھ رہا ہے. یہ میرا نبی ہے, یہ میرے نبی کا گھر ہے. حسن حسین کی کشتی کروا رہے تھے ایک دفعہ اور حسین کو شاباش دے رہے تھے, شاباش حسین شاباش حسین. تو ماں نے کہا حضرت فاطمہ نے, یا رسول اللہ اب حسین کو شاباش دیے جا رہے ہیں, حسن کو کیوں نہیں دے رہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا ہے, یہ حسین کو شاباش دے رہا ہے, میں بھی اسے ہی شاباش دے رہا ہوں. سیدہ شباب اہل جنت الحسن والحسین. علی علی تجھے مبارک ہو, جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا, تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا.
میرا نبی میرا لقد جاءکم رسول من انفسکم, ایسا کوئی خاندان دکھاؤ, ایسا کوئی خاندان دکھاؤ, ایسی کوئی ہستی اور ذات دکھاؤ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تیسری ہماری بنیاد ہے آخرت. آخرت کہ یہ زندگی مسافر خانہ ہے, یہ گزرگاہ ہے, یہاں یہ دھوکا ہے. تک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں, مت دیس بدیس پھرے مارا, قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر, کیا گونی پلہ سر بھارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا, سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. اجل موت کو کہتے ہیں, اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا. کسرا بڑا بادشاہ تھا, دارا بھی بڑا بادشاہ تھا, اسی سے سکندر صفات بہارا. ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. چار بڑے فاتحین میں, چار بڑے بادشاہوں میں تیسرا نمبر ہے سکندر, پہلا چنگیز خان, دوسرا محمود غزنوی, تیسرا سکندر جس کو الیگزینڈر کہتے ہیں انگریزی میں, چوتھا تیمور, تیمور تیمور لنگ سے مشہور ہے. اے تو تو دنیا فتح کرنے نکلا تھا, مر کتنی عمر میں رہا پتا؟ 32 سال 10 مہینے 6 دن. 323 BC عراق, مقدونیا قریب آ چکا, ٹرکی کا کراس کرنا ہے اور مقدونیا آ جانا ہے, اور لاکھوں انسانوں کو ذبح کرنے والا, صرف 33 سال بھی پورے نہیں ہوئے, 33 سال, اور اللہ نے جھٹکا دیا ملتان میرے ضلع میں. اس نے واپس لوٹتے ہوئے ملتان فتح کیا, اس کو یہاں لگا تیر جو اندر چلا گیا. اس غصے میں اس نے میرے ضلع کا ہر زندہ ذبح کر دیا تھا, اور پھر وہ زخم ٹھیک ہو گیا. جب بابل پہنچا تو وہ زخم پھر انفیکٹ ہو گیا, انفیکشن پیدا ہو گیا, اسے بخار ہوا, اس میں اس کو موت آئی. جب موت نے جھٹکا دیا تو کہنے لگا, ہے کوئی ہے کوئی ہے, مجھ سے میری ساری حکومت لے لے اور مجھے گھر پہنچنے کی مہلت دے. نہیں, یہیں اللہ مار کے دکھائے گا کہ قل ان الامر کلہ للہ, سب کچھ اللہ کا ہے. اللہ دکھائے گا, للہ ملک السماوات والارض. یہ دنیا گزرگاہ ہے, آخرت حقیقی زندگی ہے. ایک جنت میں جائے گا, ایک جہنم میں جائے گا. جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آئے گا وہ جنت میں ہے, جس کے الٹے ہاتھ میں آئے گا وہ جہنم میں ہے. جس کے سیدھے ہاتھ میں آئے گا وہ کہے گا, ہا او مقرؤ کتابیا, آؤ میرا پیپر پڑھو, یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو, میں پاس میں پاس میں پاس. وہ کہیں گے, تو کیسے پاس ہو گیا؟ عورت ہے تو کہیں گے, تو کیسے پاس ہو گئی؟ تو کہے گا یا کہے گی, انی ظننت انی ملاکن حسابیا, مجھے پتا تھا حساب ہونا ہے, میں تیاری کرتا رہا, میں ہیرا پھیری سے بچا, میں سچائی پہ چلا. اوپر سے اللہ کہے گا, فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. میرا بندہ, میری بندی, تجھے اعلی زندگی مبارک, عالی شان جنت مبارک, جاؤ کھاؤ اور پیو. ہنیئا, ہنیا کا کیا مطلب؟ کھاؤ پخانا نہیں, پیو پیشاب نہیں. ہنیا کیا مطلب؟ کھاؤ تکلیف نہیں, پیو تکلیف نہیں. ہنیا کیا مطلب؟ کھاؤ پیو کمائے بغیر, کمانے کی ضرورت نہیں. ہنیا کیا مطلب؟ جتنا کھاؤ بیمار نہیں, جتنا پیو بیمار نہیں. ہنیا کیا مطلب؟ جتنا کھاؤ گے لذت بڑھے گی, لذت بڑھے گی, لذت بڑھے گی. ادھر پیو تو کھایا نہیں جاتا, کھاؤ تو پیا نہیں جاتا. میرا رب کا کھا اور پی. اوہو, تھوڑی موت تک صبر کر لو, شراب سے توبہ کر لو. میرا رب کہتا ہے, میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے شراب پلاؤں. اللہ نے جنت میں شراب کے 3 درجے بتائے ہیں. ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا. جنتی لوگ خود ڈال کے پی رہے ہیں, یہ نیچے لو لیول ہے. ایک مڈل کلاس ہے, یسقون فیہا کأسن کان مزاجھا زنجبیلا, انہیں پلا رہے ہوں گے نوکر حور بیوی فرشتے ان کو پلا رہے ہوں گے. ایک اپر کلاس ہے, وی وی آئی پیز, وہاں وسقاہم ربہم شرابن طہورا, وہاں اللہ خود پلا رہا ہو. اللہ پلائے گا. اور جن پن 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 پن, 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 پن.
جنت کی شراب میں انگلی ڈبوئی, قطرہ نیچے گر گیا ہے اور یہ اس کے اوپر خالی تری رہ گئی ہے. آسمان پہ بیٹھ کے انگلی کو نیچے کر دے, ساری کائنات میں خوشبو پھیل جائے گی. یہ جنت کی شراب ہے. پلانے والیاں کون ہوں گی؟ جنت کی لڑکیاں, جنت کے خدام. اور پلانے والا کون ہوگا؟ اللہ بذات خود. تھوڑی دیر بدکاری سے بچو, بدکاری سے بچو, نکاح پہ آؤ, زنا سے بچو. میرے رب نے کہا ہے وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ, میرا بندہ ایسی لڑکیوں سے شادی کروں گا کہ جن کے چہرے کا نور اللہ کے نور میں سے ہے, جو مشک عنبر زعفران کافور سے بنی ہیں, اور سورج کو فنگر ٹپ دکھا دیں تو اللہ کی قسم سورج نظر نہیں آئے گا. تو چہرہ کیسا ہوگا؟ سو جوڑوں میں جسم چمکتا نظر آئے گا. مسکرائے گی تو دانتوں سے نور نکلے گا, ساری جنت کو روشن کر دے. ایک قدم چل کے آئے گی, ایک لاکھ نخرہ اپنے خاوند کو دکھائے گی. اور مردوں سے بات کرے, زندہ ہو جائیں, زندوں کو شکل دکھائے, کلیجے پھٹ جائیں, ہوا میں دوپٹہ لہرا دے, کائنات میں خوشبو پھیل جائے, اپنی کلائی کو, ہاتھ کو اندھیروں میں ظاہر کرے, پوری دنیا کے بلیک ہول روشنیوں میں تبدیل ہو جائیں, سات سمندر میں تھوک ڈالے, اللہ کی قسم ساتوں سمندر شہد کی طرح میٹھے ہو جائیں. ایمان والی عورت اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہو. جو تم یہاں گلیمر سوچتے ہو اس کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے, علی سرر متقابلین, علی سرر موضونۃ علیہا متقابلین. پورا ایک محفل اللہ بیان کر رہا ہے کہ ٹیبل لگے ہوئے ہیں, کرسیاں لگی ہوئی ہیں, تخت بچھے ہوئے ہیں, سراہیاں ہیں. ویطوف علیہم ولدان مخلدون, ان کے چاروں طرف خدام کھڑے ہیں. باکواب و اباریک و کأس من معین, ان کے کسی کے ہاتھ میں گلاس ہے, کسی کے ہاتھ میں کپ ہے, کسی کے ہاتھ میں جام ہے. کپ ہوتا ہے جس کو ادھر سے پکڑا جائے, جام ہوتا ہے جس کو یہاں سے پکڑا جائے, نیچے باریک ہوتا ہے جس میں عام طور پہ لوگ شراب پیتے ہیں, اور گلاس ہوتا ہے جو بالکل سٹریٹ ہو. تو اللہ نے تینوں ذکر کر دیے, بے اکواب و اباریق و کأس من معین, اس میں معین کی شراب ہوگی. اس کی صفت کیا ہے؟ لا یصدعون عنہا, سردرد نہیں ہوگا, ولا ینزفون, بے ہوش نہیں ہوں گے, کوئی یہاں پڑا, کوئی یہاں پڑا, الٹیاں کر رہا ہے, پیشاب کر رہا ہے اپنے اوپر ہی. اور کیا ہوگا؟ وفاکہت مما یتخیرون, تمہارے سامنے اللہ پھل پیش کرے گا. میرا بند پھل بھی ذائقہ تو چکھ, چکھ تو صحیح. اور کیا ہوگا؟ ولحم طیر مما یشتہون, یہ پرندوں کے گوشت ہے. عجب تماشا ہے, اب تو مرغیاں بھی آ گئی نا, وہ ذبح کرنے سے پہلے ہی ذبح ہوئی پڑی ہوتی ہیں, کر کے کھلوتی ہوں روح نسط. آگے لوگوں کی جوانیاں بھی ایسے ہو گئی ہیں, وہ دیسی مرغیاں آتی تھی گاؤں میں, بھاگ بھاگ مرغی, آگے آگے نوکر پیچھے پیچھے, کیونکہ ہمارے دیہاتوں میں اس وقت نہ بجلی نہ فریج, تو جب بھی کوئی نوکر آتا تھا, مہمان آتا تھا ڈیرے میں, تو مرغیاں ہوتی تھیں رکھی ہوئی. تو وہ ایک ہمارا ہوتا تھا چاچا گامو, ڈیرے کا نوکر. میں آج بھی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں, مرغی آگے بھاگ رہی, وہ پیچھے بے وفت دو پت دو, میاں دے پرانے آ گئے, میاں دے نوکر آ گئے. تو وہ آگے آگے ہم پیچھے پیچھے, لیکن جنت میں اس کا الٹ ہوگا, پرندے آپ کو گھیر لیں گے. میاں بیوی تخت پہ بیٹھے ہوں گے, تخت پہ بیٹھے ہوں گے, سامنے دیکھیں گے اوئے ہوئے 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 ہوئے, اڑتے ہوئے پرندے, اوپر دیکھیں گے تو جھکے ہوئے پھل, پھیلے ہوئے سائے, نیچے دیکھیں گے تو دودھ شہد شراب کی نہریں, دائیں بائیں دیکھیں گے تو نوکر باوردی کھڑے ہوئے, تھوڑا سا اور آگے دیکھیں گے تو چشمے یوں ابلتے ہوئے, چشمے یوں بہتے ہوئے, آبشاریں گرتی ہوئی, آسمان پہ قوس قزح کے رنگ پھیلے ہوئے, اور بلبل کی چہک اور کوئل کی کوک اور پرندوں کے نغمے, اور اوپر میرے اللہ کا نور برس رہا ہوگا. یہ بیٹھے ہوئے تو پرندے آ کے گھیرے میں لے لیں گے, کہیں گے بیگم صاحب اب مجھے کھائیں, دوسرا کہے گا میاں صاحب اب مجھے کھائیں, میں بہت ٹیسٹی ہوں اب مجھے کھائیں. اب پرندوں میں کیوں جھگڑا ہو رہا ہے؟ کہ وہ مریں گے نہیں, جب آپ ان کو کھا لیں گے ان کو پھر زندگی مل جائے گی, پھر اڑ جائیں گے. تو ایک پرندہ بیچ میں سے کہے گا میاں صاحب, بیگم صاحب, میں نے جنت الفردوس کی گھاس کھائی ہے اور سلسبیل چشمے کا پانی پیا ہے, آپ مجھے ٹیسٹ کریں گے
تو اس کے فضائل جب زیادہ ہیں کہ ہاں ہاں تم کھلا تو اپنے پروں کو یوں پھیلائے گا, اس کے دو پر نہیں ہوں گے, دو تو ونگ ہوں گے اور ایک ایک ونگ میں ستر ستر ہزار پر ہوں گے, تو وہ اپنے پروں کو یوں یوں کرے گا. تو جس درخت پہ بارش ہو اس کو یوں ہلاؤ تو پتے گرتے ہیں, اللہ اکبر, وہ اپنے پروں کو ایسے ایسے ہلائیں گے تو ہر پر سے کھانے کی ایک قسم گرے گی ایسے, اور سامنے لگتی جائے گی لگتی جائے گی لگتی جائے گی. کہ میرے بندے کھاؤ, میرے بندے پی, جتنا مرضی کھا لے, ٹوائلٹ کی ضرورت نہیں ہے, جتنا مرضی پی لے, پیشاب کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے ایک ساتھی تھے ذمہ دار مرحوم, بڑے ذمہ دار, ہمارے ساتھ جماعت میں چلتے تھے, گھٹنوں سے معذور تھے. اب ہم جماعتوں میں جاتے ہیں دیہاتوں میں بھی, وہاں کموڈ نہیں ہوتے تھے تو اتنے مشکل سے بےچارے ٹوائلٹ سے نکلتے تھے, پسینہ پسینہ برا حال ہوتا تھا. تو چشتیاں ہماری جماعت تھی, ایک چھوٹی سی جگہ ہے پنجاب میں, تو وہ گئے ٹوائلٹ, میں بیٹھا تھا, وہ باہر نکلے تو برا حال, مجھ سے کہنے لگے, مولوی جی اے رب مینو جنت پیشاب پخانے کی چھٹی دے دے, مینو اور کچھ نہیں چاہیے. یہ تو چھوٹی, یہ کھانے پینے ہو رہے ہیں تو چھوٹی سی چیز ہے, وہ کیا دن ہوگا, وہ کیا دن ہوگا جب جنتی بیٹھے ہوں گے, بیگم میاں آپس میں گفتگو ہو رہی تو ایک دم نوکر آئیں گے, سلامن سلام سلامن سلام سلام سلام, بڑا خوش ہوں گے, وہ چلے جائیں گے ایک دم دروازے کھولیں گے, سلام علیکم فرشتے, لاکھوں کروڑوں فرشتے, سلام علیکم, کہیں گے بھائی کس بات کا سلام کرتے ہو تم نورانی مخلوق ہو, کہیں گے بما صبرتم, وہ جو رینڈنگ میں صبر کی زندگی گزاری اس کا سلام ہے. تو فرشتوں کے سلام کا نشہ بہت بڑا ہوا ہوگا, اس کا مزہ لے رہے ہوں گے کہ ہائے ہائے ہائے, ایک دم میرے اللہ کا عرش یوں کھلے گا اور اللہ سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم, اب میرے بندے بندی ہو, تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کر, اے اس کا شوق کرو, او میرے بھائیو بہنوں اس کا شوق کرو کہ اللہ تمہیں سلام کرے, اللہ تمہارا حال پوچھے, مرنے سے پہلے پہلے اللہ رسول کو خوش کر لو, اس حال میں نہ مریں کہ ہتھ کڑیاں لگ جائیں, ایسے مریں کہ سہرے فرشتوں کے ہاتھ میں, کسی کے ہاتھ میں پھولوں کے ہار, کسی کے ہاتھ میں جنت کا پروانہ ہو, ایسی موت نہ مریں کہ اللہ تعالیٰ فرمائے دفع دور کر دو میری نظروں سے. علماء نے لکھا ہے دوزخ کا دوزخی لوگوں کا سب سے بڑا عذاب آگ نہیں ہے, دوزخی لوگوں کا سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ اللہ کے دیدار سے محروم ہیں, اور جنت والوں کے لیے سب سے بڑی نعمت رب کو دیکھنا ہے. جب آنکھیں اللہ کو دیکھیں گے کہ سلام قولا من رب الرحیم, میرے بندو تمہارا اب رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے, پھر اللہ فرمائے گا خوش ہو راضی ہو, کہیں گے یا اللہ بہت راضی, پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا جنت سے اعلیٰ چیز دے دوں, کہیں گے جنت سے اعلیٰ کیا ہے, تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جاؤ میں راضی ہو گیا, اب کبھی ناراض نہ ہوں گا. اوپر کی جنت جنتان ذواتا افنان, نیچے کی جنت جنتان مدہمتان, جنت الفردوس فیہما عینان تجریان, نیچے کی جنت فیہما عینان نضاحتان, جنت الفردوس فیہما من کل فاقیہ زوجان, نیچے کی جنت فیہما فاقیہ ونخل ورمان, جنت الفردوس متقین علی فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتین دان, نیچے والی جنت متقین علی رفرف خضر وعبقری حصان, جنت الفردوس فیہن قاصرات الطرف لم یتمثہن انس قبلہم ولا جان, نیچے والی جنت فیہن خیرات حصان, اوپر والی جنت کأنہن الیاقوت والمرجان, نیچے والی جنت حور مقصورات فی الخیام لم یتمثہن انس قبلہم ولا جان, فبأی آلاء ربکما تکذبان. پڑھو سورہ رحمان, کیا میرا رب جنت بتاتا ہے, کیسے خوبصورت انداز میں بتاتا ہے, ہے ہے میں پڑا ہوا بتاتا ہوں, جو میں نے خواب میں جنت کو دیکھا میں وہ نہیں بتا سکتا, یہ میں پڑا ہوا بتا رہا ہوں,
ٹھیک ہے, جو میں نے ایک دفعہ دیکھا, میں اسے الفاظ نہیں ہیں میرے پاس. تمہاری تیسری بنیاد آخرت ہے, اس پر ہماری زندگی چلتی ہے. بھائیو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ایک ایگریمنٹ ہے, یا اللہ تیری مان کے چلیں گے, تیرے حبیب کے طرز پر چلیں گے. تو اس ایگریمنٹ میں آج تک ہم سے ہوئی ہے بہت کھوٹ. آؤ سب سے پہلے تو توبہ کریں کہ یا اللہ آئندہ اس ایگریمنٹ کو نہیں توڑیں گے. اور اللہ ایسا کریم ہے, وہ کہتا ہے تو ایک دفعہ توبہ کر تیرے پچھلے سارے معاف کر دوں گا. تو توبہ کی نیت کرتے ہو سارے, اللہ بھی خوش ہو جائے گا, اللہ کا حبیب بھی خوش ہو جائے گا, اور اس مسجد کے فرشتے بھی خوش ہو جائیں گے, پوری ریڈنگ کی فضا میں نور پھیل جائے گا. ایک آدمی توبہ کرے نا تو ساتوں آسمان میں روشنیاں جل جاتی, اور اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے, اعلان کرو اعلان کرو. آج ایک روٹھا ہوا بندہ اللہ سے صلح کر گیا, اور جب یہ ہزاروں کا مجمع توبہ کرے گا تو میرا اللہ کتنا خوش ہوگا, اللہ کا حبیب کتنا خوش ہوگا. آج جمعہ کی رات ہے, جمعہ کی رات پیر کی رات, اللہ کے حبیب کے سامنے امت کا عمل پیش کیا جاتا ہے, اللہ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, میرے حبیب کو کتنی ٹھنڈک ہوگی, میرا اللہ کتنا خوش ہوگا. تو جو آگے ٹی وی کے ذریعے سے سن رہے ہیں ان سے بھی کہتا ہوں, آپ سے بھی کہتا ہوں, آج میرے ساتھ توبہ کرو. کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر یہ سچی ہے تو اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں کے برابر ہوں, بارش کے قطروں کے برابر ہوں, سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں, درختوں کے پتوں کے برابر ہوں, ماضی حال مستقبل میں چلنے والے گھڑی کی ٹک ٹک کے ہر سیکنڈ کے برابر ہوں, اللہ نے معاف کر دیے کر دیے کر دیے. ان ربکم لرؤوف الرحیم وکان اللہ شاکرا علیما. اللہ سے اتنا نہ ڈرو کہ مایوس ہو جاؤ, ساڑی تو بخشش ہی نہیں. کیوں؟ آؤ آؤ آؤ, تم توبہ کرو ہم معاف کریں گے. اور اللہ کی مثال دوں جو اللہ نے خود مثال دی. اللہ کہتا ہے میرے بندہ بندی اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دو, کوئی کر سکتا ہے اتنے گناہ؟ میرے رب کی عزت کی قسم فرشتے بھی گناہگار بن جائیں, ہم تو پہلے ہی گناہگار ہیں, جنات ہم سے زیادہ برائی کی طرف ہیں. فرشتے جن انسان مل کر قیامت تک گناہ کریں آسمان کی چھت کو نہیں جا سکتے. پر میرا رب کہتا ہے ریڈنگ کا ایک مرد, ریڈنگ لندن کی ایک عورت اتنے کرے کہ آسمان کی چھت کو لگائے, پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف تو کم سارے معاف کرو, مجھے کوئی پرواہ نہیں. اس کے بعد ہماری زندگی کی دو بنیادیں ہیں جو میرے نبی سے آتی, ایک عبادت ایک اخلاق, ایک عبادت ایک اخلاق, ایک عبادت ایک اخلاق. عبادت میں نماز نہ چھوٹے, یہاں تک میری آواز جا رہی ہے جو سن رہے ہیں, نماز نہ چھوڑو, جیسے بھی آتی ہے پڑھو, نماز نہ چھوڑو, جہاں ہو پڑھو, جس جگہ پر ہو پڑھو, سفر میں ہو حضر میں ہو. جی پڑھی نہیں گئی, نہیں نہیں نہیں, محرم ابھی چل رہا ہے, کربلا کا زخم تازہ ہے, دنیا میں ظلم کی آخری تاریخ لکھی جا رہی ہے اور مظلومیت کی بھی آخری تاریخ لکھی جا رہی ہے. نہ ظلم ایسا کبھی ہوا نہ ہوگا, نہ مظلوم ایسے کبھی آئے نہ آئیں گے, نہ ظالم کبھی ایسے کسی نے دیکھے نہ سنے. اور نماز کا وقت داخل ہوا اور جناب عالی مقام امام نے زہر سے فرمایا کہ ان سے کہو مجھے نماز پڑھنے دو, جنگ روکو. زہیر نے آگے بڑھ کر شمر سے کہا تھوڑی دیر جنگ روک دو, نماز پڑھنی ہے. اس نے کہا ہم نہیں روکیں گے. حسین ابن نمیر ایک کوفی سردار کہنے لگا تمہاری نماز ہوتی ہی نہیں. زہیر نے فرمایا لعنت ہے تم پر تمہاری نسلوں پر, جس گھر کی طفیل نماز ملی ان کی نہیں ہوتی تو پھر کس کی ہوتی ہے؟ انہوں نے واپس آ کے فرمایا حضور وہ نماز کی اجازت نہیں دے رہے. کفر نماز تو نہیں چھوٹ سکتی, چونکہ ریڈنگ والوں کو پیغام دینا ہے کہ نماز کسی حال میں نہیں چھوٹ سکتی. پوری امت کو اللہ کی قسم حسین نماز نہ پڑھتے کوئی فرق نہیں پڑنا تھا ان کی ذات تک. ان 72 یہ جنگ سے تھوڑی دیر پہلے آنکھ لگ گئی, بیٹھے بیٹھے آنکھوں میں تو ہنسنے لگے. تو بہن زینب نے پوچھا حضرت علی کی فصاحت بیٹی کو ملی, حضرت علی کی فصاحت
بیٹی کو ملی زینب کو. بہن نے پوچھا کیا ہوا, یہ کوئی ہنسنے کا موقع ہے؟ ہاں ابھی خواب میں اللہ کے نبی کو دیکھا, فرما رہے ہیں بیٹا میں لینے کے لیے آ چکا ہوں, میں آ گیا ہوں, تیاری کرو. حضور میں سلمہ سوئی ہوئی تھی, 61 ہجری اثر کے وقت قریب اللہ سوئی ہوئی تھی, آنکھ دیکھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, داڑھی میں مٹی, سر میں مٹی, چہرہ پیلا زر. یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان, کیا ہوا؟ کہا حسین کا قتل دیکھ کے آ رہا. ہاں اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہاں تک جانے کا پیغام موجود ہے. اولاد کو ذبح کروانا آسان کام ہے جبکہ بچانے میں ایک لفظ لگتا ہو, ایک لفظ, ایک لفظ. ہم جھوٹ بول کے پاؤنڈ بچائیں, جھوٹ بول کے دھوکہ دے کے ایمان کا سودا کریں. حسلی نے فرمایا, حسلی نے فرمایا لا تبے آخرت کبھی دنیا بل بے دنیا کبھی آخرت. اپنے بچوں کو وصیت نامہ لکھوایا, اس وصیت نامے کا صرف ایک جملہ میں نے آپ کو بتایا ہے, چند الفاظ اور پڑھوں. احی قلبک بالموعظہ ونورہ بالحکمہ وقوہ بالزہد وذللہ بالموت وقررہ بالفناء وحذرہ وصولۃ الدہر وتقلب اللیالی والایام واعرض علیہ اخبار الماضین وسر فی دیارہم وانظر فی آثارہم این حلوا فانک تری قد انتقلوا من دار الغرور ونزلوا فی دار الغربہ فانک صرت کاحدہم. اب میں آخر جملے کا ترجمہ کرتا ہوں. پہلا صرف اس کی چاشنی اتنی تھی, آپ اس کا مٹھاس لیتے رہو, ترجمہ بے شک نہ پتہ ہو. فلا تبے آخرت کبھی دنیا, میرے بچوں ایک دن ایسا آئے گا, ایک طرف آخرت ہوگی ایک طرف دنیا ہوگی. آخرت بچاؤ تو دنیا جاتی ہے, دنیا بچاؤ تو آخرت جاتی ہے. تو آخرت کو بچا لینا, دنیا کو جانے دینا. فلا تبے دنیا کبھی, ولا تب آخرت کبھی دنیا بے دنیا کبھی آخرت, ولا تب آخرت کبھی دنیا. دنیا چھوڑنی پڑے چھوڑ دینا, چونکہ موت چھوڑا دیتی ہے. آخرت نہ چھوڑنا, آخرت نہ چھوڑنا. باپ کی وصیت کو پانی پلایا جا رہا ہے. ایک بول پہ ساری نسل بچ سکتی ہے. جان بچانے کے لیے تو کلمہ کفر بھی جائز. وہ کلمہ کفر تو نہیں تھا یزید کی بیعت کا, لیکن ابو بکر بن علی وہ سر اڑا. حسلی کے حسین کے بھائی, حسلی کی دوسری بیویوں سے محمد بن علی وہ سر اڑا, عثمان بن علی وہ سر اڑا, عباس بن علی وہ سر اڑا. چار بھائی تو پہلے سر اڑا کے گئے, پانچواں حسین کا سر اڑا ہے. حسن کے بیٹے قاسم, عبداللہ, ابو بکر بن حسن, تینوں کے سر نیزے پہ. اپنے بیٹے علی الاکبر, علی الاصغر, عبداللہ بن حسین, تینوں کے سر نیزے پر. مسلم بن عقیل کے دو بیٹے عبداللہ عبد الرحمن, دونوں کے سر نیزے پر. عبداللہ بن جعفر کے دو بیٹے عون اور محمد, دونوں کے سر نیزے پر. مسلم بن عقیل کے بیٹے موسیٰ, یحییٰ, جعفر, عثمان, چاروں کے سر نیزے پر. یہ اہل بیت کے سر کٹ کٹ کے نیزے پہ جا کر تم ریڈنگ والوں کو پیغام دے رہے ہیں کہ دنیا کے لیے دھوکہ نہ دینا, جھوٹ نہ بولنا. کاغذات بنانے کے لیے ہمارے پاکستانی انڈین کتنا جھوٹ بول رہے ہیں, کتنے دھوکے کر رہے ہیں, کتنی یہاں کی لڑکیوں سے فراڈ کی پیپر شادیاں کر کے کاغذات بنانا چاہتے ہیں, ٹیکس بچانے کے لیے کتنا جھوٹ بولتے ہیں. مسلمان جان کے سودے کرتا ہے, آخرت سامنے ہے. برٹش پاسپورٹ ملنے سے جنت نہیں ملے گی, اللہ کے راضی ہونے سے جنت ملے گی. اور روٹی صرف برطانیہ, اگر تمہارے پاس کاغذات نہیں ہیں میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں, دھوکہ نہ دو, واپس چلے جاؤ, اپنے دیش چلے جاؤ, اللہ رزق وہاں بھی دے گا. جو چیونٹیوں کو نہیں بھولتا تمہیں بھول جائے گا, خنزیر جیسے ناپاک جانور کو نہیں بھولتا تمہیں بھول جائے گا, سانپ کو کھلاتا ہے تمہیں بھول جائے گا, بچھو کو کھلاتا ہے تمہیں بھول جائے گا, چوہے مچھر مکھی کو کھلاتا ہے تمہیں بھول جائے گا. مسلمان دھوکہ نہیں دیتا, مسلمان دو نمبری نہیں کرتا, مسلمان ظلم نہیں کرتا, مسلمان ہیرا پھیری نہیں کرتا, جان کے سودے کرتا ہے ایمان بچا کر. یہ کہانی ہر سال چڑھتا ہے, ہمارا سال رونے سے شروع ہوتا ہے. یکم محرم کو حضرت عمر قبر میں جا رہے ہیں اور 10 محرم کو اہل بیت کے سر نیزوں پہ چڑھ رہے ہیں. اے ہائے ہائے,
جب کوفی لشکر نے بچیوں کو پکڑا اور گھسیٹا تو حضرت زہرم نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو سب کے سر کٹے ہوئے نیزوں پہ چڑھے ہوئے تھے اور جسم بغیر سر کے مٹی میں تھے. تو حضرت زینب نے فرمایا وا محمد وا محمد, اے محمد یا رسول اللہ, اے ہمارے دادا نانا, آؤ تو سیاج حسین کی بارات ہے. هذا حسین بالعراء مزمل بالدماء مقطع الاعضاء, آج حسین نے سرخ جوڑا پہنا ہوا. کہاں سے بنوایا؟ اپنے ہی لہو کی تاروں سے بنوایا ہے. آج اس نے سہرے سجائے ہوئے. یہ سہرے کہاں سے لیے؟ کون سی پھولوں کی دکان؟ نہیں, اپنی بوٹیوں کے سہرے بنائے گئے ہیں. اولادوں کا سبایا, بناتوں کا سبایا, آج آپ کی بیٹیاں قید میں, ذریتوں کا مقتلہ, اولاد آپ کی یہ ذبح ہو کے نیزوں پہ چڑھ چکی ہے. تصفی علیہ الریاح, کوفیوں نے کفن نہیں دینے دیا تو ہوا نے مٹی اڑا کے ان کو اپنا کفن پہنا دیا ہے. یا اپنی تاریخ کو آگ لگا دو, اللہ کی جنت کو آگ لگا دو, اللہ کی جہنم کو پانی سے بجھا دو. کربلاؤں میں سر دینے والوں کو پاگل پن کا فتوی دے دو. یزید شمر ابن زیاد کو اپنے ہیرو بنا لو, پھر جاؤ جو مرضی کا, شرابیں بیچو, سور بیچو, دھوکے دو, فراڈ کرو, جو مرضی کرو, لیکن اگر تم اللہ کی جنت کو آگ نہیں لگا سکتے, اللہ کی جہنم کو نہیں بجھا سکتے, کربلاؤں کے شہداء کو پاگل نہیں قرار دے سکتے, یزید شمر جیسوں کو تم ہیرو قرار نہیں دے سکتے, تو کیوں اس راستے پر چلتے ہو جس کے آگے شمر کھڑا ہوا ہے؟ کیوں نہیں اس راستے پر چلتے جس کے حسین کھڑا ہوا ہے, ابو بکر, عمر, عثمان اور علی کھڑے ہوئے ہیں؟ کیا پیسہ ہی سب کچھ ہے؟ کیا مال بنانا ہی سب کچھ ہے؟ ایک بول پر نسل بچے اور نہ وہ گیسر. ہے ہے, جب اپنے بچے ذبح ہو رہے تھے تو فرماتے تھے الحق بے آبائک, الحق بے آبائک, یا بچہ اپنے باپ دادا سے مل لے. ایک دفعہ تھوڑا سا پیمانہ چھلکا ہے, جب عبداللہ شہید ہوئے, آخری وقت آ گیا تھا, اکیلے رہ گئے تھے, ایک بچہ عبداللہ 2 سال کا, ان کو تقدیر ابھی اور امتحان لینا چاہتی تھی, اور ریڈنگ والوں کو بتانا چاہتی تھی کہ تم کون سے مسلمان ہو, کہاں سے یہ اسلام لے کر آئے ہو جس میں فراڈ بھی ہے, جھوٹ بھی ہے, دھوکہ بھی ہے, گالی بھی ہے, ذلیل کرنا بھی ہے. بلوا لیا اس کو کہ میں اس کو پیار کر کے جاؤں, اٹھنے سے پہلے اس کو بلوا لیا, تھکے پڑے تھے. تو عبداللہ آ گئے 2 سال کے, تو ان کو سینے سے لگا کے ماتھا چون کے یہاں بٹھا لیا. ان کو خیال تھا اس بچے کو کوئی کیا کہے. کوفی لشکر سے ایک سپاہی تھا ابن الموقت, اس نے تیر جوڑ کے جو پھینکا مارا ہے تو کہیں ادھر ادھر چلا جاتا, پر ابھی امتحان اور تھا, وہ تیر سیدھا عبداللہ کے گلے کے پار ہو گیا. یہاں دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت, درد سے بھر نہ آئے کیوں. تو عبداللہ کا خون اپنے ہاتھوں میں ایسے بھر لیا, پھر یوں آسمان کی طرف اٹھایا, اے تو راضی ہے تو مجھے کوئی کی, تو راضی ہے تو لَيْتَكَ تَحْلُو وَالْحَيَاةُ مَرِيرَةٌ وَلَيْتَكَ تَرْضَى وَالْأَنَامُ غِضَابٌ وَلَيْتَ الَّذِي بَيْنِي وَبَيْنَكَ عَامِرٌ
فبيني وبين العالمين خراب وليت الشراب من ودادك صافيا وشربي من ماء المعين السراب إلى ساح منك البد فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب ورضوان من الله أكبر مسلمان دھوکہ نہیں دیتا مسلمان جھوٹ نہیں بولتا مسلمان فراڈ نہیں کرتا لیکن میں رو کے کہہ رہا ہوں یورپ میں ہر ملک میں سب سے بڑا فراڈ مسلمان کر رہا ہے سب سے بڑا جھوٹ مسلمان بول رہا ہے سب سے بڑا دھوکے باز مسلمان ہے پیپر کی خاطر لڑکیوں کی زندگیاں برباد کرنے والے مسلمان ہیں ٹیکس چرانے والے مسلمان ہیں یہاں کا آبائی آدمی ٹیکس دیتا ہے چاہے تھوڑی سی تنخواہ بھی ہو اور تم ہزاروں کماتے ہو اور جھوٹ بول بول کے پیسے بچاتے ہو آگ لگا دو اس دولت کو جس کے پیچھے جھوٹ بولنا پڑے جس کھیت سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی اس کھیت کے ہر خوشائے گندم کو جلا دو جو دنیا میرا ایمان بگاڑے جو دنیا مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونے والے دن رسوا کر دے مجھے نہیں چاہیے مجھے نہیں چاہیے میں سچ کا ساتھی ہوں مجھے سچ بولنا ہے میں جھوٹ نہیں بول سکتا میرے نبی کی زندگی کے دو پلر عبادت نماز نہ چھوٹے نماز نہ چھوٹے نماز نہ چھوٹے میرے نبی کی زندگی کا دوسرا پلر سچائی اخلاق درگزر محبت الفت خامند بیوی کو عزت دے بیوی خامند کو عزت دے ماں باپ اولاد کو عزت دیں اولاد ماں باپ کو عزت دے اپنے نبی اگر اپنے گھروں کو جنت بنانا ہے تو نبی والے اخلاق سیکھو اور نبی والے اخلاق کا ایک لفظ بتاؤں وہ برداشت ہے برداشت ہے برداشت ہے وہ صبر ہے وہ صبر ہے وہ صبر ہے میاں بیوی کی لڑائی نسلوں کو برباد کر دیتی ہے بیویوں پہ زیادتی مت کرو بیویاں خامدوں پہ زیادتی مت کریں پھر نبی نے فرمایا بدترین ہیں وہ انسان ان انسانوں میں کوئی خیر نہیں جو عورتوں کو مارتے ہیں اور عورت سے فرمایا جس سے اس کا خامد ناراض ہوا کسی عذر شرعی کی وجہ سے ظلم کی وجہ سے عذر شرعی کی وجہ سے ناراض ہوا اور اس نے اسے راضی نہ کیا تو اللہ کی ساری رحمتیں اس سے دور ہو جائیں گی اپنے گھروں کو جنت بناؤ گھر جنت پیسے سے نہیں بنتے پاؤنڈ ڈالر سے نہیں بنتے نبی والے اخلاق سے بنتے ہیں ماں باپ کو عزت دو بیوی خامند کو عزت دے خامند بیوی کو عزت دے کوئی ایک تپ جائے تو دوسرا چپ کر جائے ایک چپ کرے تو دوسرا اس کو دیکھ کے چپ کر جائے ساری لڑائیاں تو بول کی ہیں سارے جھگڑے تو بول کے ہیں ایک بات میری لے لو ایک بات اگر گھروں کو جنت بنانا ایک بات صرف کہ برداشت کرنا سیکھو بولو مت میری بیوی نے بےزتی کر دی میرے خامند نے میری بےزتی کر دی اللہ کی قسم ذلت میں عزت چھپی ہوئی ہے دانے کو درخت بننے کے لیے مٹی میں چھپنا پڑتا ہے مٹی میں ذلیل ہونا پڑتا ہے پھر جا کر وہ درخت بنتا ہے اگر تم لوگوں میں محبوب بننا ہے تم چاہو کہ تمہاری بیوی تم سے محبت کرے بیوی چاہے خامند مجھ سے محبت کرے اولاد چاہے ماں باپ محبت کرے ماں باپ چاہے اولاد محبت کرے ایک دوسرے کو برداشت کرو ایک دوسرے کو برداشت کرو در گزر کرنا سیکھ لو اور میرے حبیب کا فرمان اے معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں کہا جی کیا تو مجھے دیکھو آپ نے کہا یہ اے معاذ زبان قابو میں رکھنا یہ سارا دین کیا مطلب ہے جو زبان پہ قابو رکھے گا سارا دین اس کا بچ جائے گا جو زبان پہ قابو نہیں رکھے گا سارا دین ضائع ہو جائے گا غصے کو برداشت کرنا سیکھو
एक दूसरे की तारीफ करना सीखो, किसी की बेटी को बहू बना के घर लाए हो उससे वो इज्जत दो जो अपनी बेटियों को देते हो। एक औरत जब मां होती है तो वो बिछ जाती है, कुर्बान होती है। वही औरत जब सास बनती है तो उसके अंदर जहर भर जाता है। एक मर्द जब बाप होता है, सारी रात जॉब करके बच्चों को रोटी खिलाता है, वो जब ससुर बन जाता है तो उसके अंदर एक नफरत भर जाती है। ये मेरे नबी के, मेरे नबी ने ससुर बन के दिखाया। आप अपनी बेटी के घर आए, फातिमा परेशान, बेटी क्या हुआ? क्या मेरी और अली की लड़ाई हो गई? अच्छा किधर है अली? ये नहीं पूछा क्यों हो गई, बस किधर है अली का, ये बाहर चले गए। आप पीछे निकले, ढूंढा, मस्जिद में सोए हुए थे, उनको उठाया, अबू तुराब उठो, यहां ये लकब आपको मिला है। घर में आए और ऐसे लेट गए, इधर अली को लिटाया, इधर फातिमा को लिटाया, अली का हाथ अपने नाक पे रखा, फिर अली के हाथ पर फातिमा का हाथ रखा और उन पर अपना हाथ रखा, फिर फरमाया अब दोनों मेरे सामने कहो कि हमारी सुलह हो गई है। तो दोनों ने कहा जी सुलह हो गई। तो आप बाहर निकले बड़े खुश खुश। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह आप तो बड़े खुश नजर आ रहे हैं। कहा मैं अली और फातिमा की सुलह करा के आ रहा हूं। ये ससुर का किरदार है, ये ससुराल का किरदार है। लेकिन मैं दर्द से कह रहा हूं कि सास और ससुर एक जहर का रिश्ता बन गया है, बहू एक जलील रिश्ता बन गया है। जैसे तुम अपनी बेटियों के लिए चाहते हो कि किसी के घर जाएं तो सुख से रहें, जिसकी बेटी लाते हो उसको भी सुख दो। और बेटियों से भी कहता हूं जिस घर में जाओ, जाते ही मां बाप से जुदा करने की स्कीम में न चलाओ, बल्कि घर के लिए राहत बनो, रहमत बनो। मेरे नबी वाली जिंदगी पढ़ो, अल्लाह के वास्ते पढ़ो। क्या आप अपने घर में जिंदगी कैसे गुजारते थे? एक सहाबी हैं अबू दुजाना, जंगे बदर से लेकर आखिरी हज तक अल्लाह के नबी के साथ रहे, बड़े सहाबा में हैं। लेकर फरमाते हैं लोगों मेरे पास बख्शिश का सबसे बड़ा अमल यह है कि मैंने अपनी जबान से आज तक किसी को दुख नहीं दिया और मेरे दिल में किसी का बुग़्ज़ कोई नहीं है। अगर अपने नबी के अखलाक बनाने, दो चीजें ले लो, जबान से दुख ना दो, दिल में बुग़्ज़ ना रखो। एक लतीफा भी सुना देता हूं, और है भी लतीफा भी है, किस्सा भी है, हमारे घर का है। हमारी धोबन थी एक मासी शरीफा, मरहूम मर गई, वो आई एक दिन मेरी बहन के पास, कहने की बीबी मेरी नौ मेरे नाल बड़ा लड़ दिया, मैंने कोई तवीद दे सारियां मेरी नौकर बन जाना। लड़ती वो खुद थी, लड़ती खुद थी, तो मेरी बहन को पता था, तो उसने कागज लिया, उस पर कोई लकीरें लगाकर उसको से रोल किया। फिर उनका मासी शरीफा जिसले तेरी लड़ाई होवे ना तो ए तवीज इथे रखना है, तो इन्हों डिगण नहीं देना, जे डिग गया तेरी लड़ाई नहीं मुकनी। अब हमारे मुल्क में तावीज का बड़ा एक एतकाद है, जो सही है तावीज हो तो असर करते हैं लेकिन दो नंबर भी बहुत ज्यादा है। तो अब उसने क्या तरीका किया, मेरी बहन ने उसको चुप कराना चाहा, क्योंकि लड़ाई तो बोलने से होती और वो ही लड़ती थी ज्यादा। एक हफ्ते बाद आई, कहने की बीबी तू मैनू केड़ा चंगा तवीज दिता, मेरी तो लड़ाई मुक गई। क्यों? मासी शरीफा जी चुप हो गई, लड़ाई कितने हो। तो हर जगह मैंने यह तावीज दिया है, ये मैं तावीज आपको देके जा रहा हूं, और जो ये सुन रहे हैं कैमरे से उनको भी ये तावीज दे रहा हूं कि जब लड़ाई होने लगे मेरा ये तावीज यहां रख लेना, आपका घर जन्नत बन जाएगा। चुप रहने में इज्जतें छुपी हुई हैं। तो मेरे भाइयों, मेरे नबी की जिंदगी को इतना लंबा चौड़ा काम नहीं, इबादत नमाज न छूटे, रोजा पैसा है जकात, मामलात में सच्चाई हो, झूठ ना बोलो, धोखा ना दो, खास तौर पर टैक्स बचाने के लिए दो नंबरी ना करो, पेपर बनाने के लिए दो नंबरी ना करो, नहीं बनते वापस चले जाओ, यहां की बच्चियों से खेलो मत कि पेपर बनाने के लिए शादियां कर रहे हो। एहसान दानिश मरहूम बड़ा शायर गुजरा है, उसकी किताब है जिंदगी, उसने एक वाक्य लिखा है कि अंग्रेज के दौर में दिल्ली में एक जेब कतरा था, उसका उसके चेले थे, शाम को लाते थे
अपनी अपनी दिहाड़ी। तो एक चेला 2 रुपए लेकर आया, तो गुरु ने कहा बेवकूफ सारे दिन की कमाई 2 रुपए। तो उसने कहा उस्ताद जी आज बड़ा मोटा माल कमाया था लेकिन फिर वापस कर दिया, ये 2 रुपए अपने के खिसकाए। उसने कहा क्या हुआ? कहा एक अंग्रेज की जेब काटी थी और बड़े पैसे थे, लेकिन जब मैं 4 कदम चला तो मुझे ख्याल आया अगर क्यामत के दिन ईसा अलैहि सलाम ने मेरे नबी को गिला दे दिया कि आपके उम्मती ने मेरे उम्मती की जेब काटी थी, तो मेरे नबी को मेरी वजह से कितना शर्मिंदा होना पड़ेगा। तो मैंने जाकर वो उसको बटुआ वापस कर दिया और ये 2 रुपए अपने के खिसकाए हैं। तो वो कहने लगा बेटा ये 10 रुपए तेरा इनाम है। तो भाइयों तो जेब कतरे जितना ईमान तो बना। ये लोग तुम्हें कितने नफे पहुंचाते हैं उन्हीं को तुम धोखा देते। कोई लूला लंगड़ा बन के मुफ्त के वजीफे ले रहा, कोई मसनूई लड़ाई करके कौंसल से घर ले रहा है। क्यों ऐसा जुल्म और सितम करते हैं? क्यों इस्लाम के नाम पे धब्बा और दाग बनते हो? सच्चाई का साथ ना छोड़ो, कमाइयों में हलाल लाओ। अल्लाह रज़ाक है, दरवाजे खोलेंगे। हर महीने तबलीग में 3 दिन जाते रहो, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके ईमान को ऊंचा करेगा। और ये अब जो छुट्टियां आ रही हैं क्रिसमस की, इसमें जो नौजवान जो भाई तैयार हों, ये 10 दिन की छुट्टियां हैं, वो खड़े होकर अपना दीदार करा दो। इंशाल्लाह अल्लाह का दीन सीखना है, नबी का फरमान दुनिया में पहुंचाना है। जो भाई तैयार हों 10 दिन के लिए खड़े हो जाएं कि छुट्टियां इंशाल्लाह तबलीग में, छुट्टियां तबलीग में, इतने खड़े हो कि हमें नाम लिखने भी भूल जाएं। हां जी, हर जगह बहुत लोग खड़े हुए हैं, बहुत लोग खड़े हुए हैं, तुम भी इतने खड़े हो जाओ कि फिर लिखना ही ना पड़े, बस अल्लाह लिखे। छुट्टियां तबलीग में इंशाल्लाह, छुट्टियां तबलीग में, सारी छुट्टियां तबलीग में इंशाल्लाह, सारी छुट्टियां तबलीग में। या कम से कम 3 दिन लगा लें वो भी खड़े हो जाएं, जो 3 दिन लगाएंगे वो भी खड़े हो जाएं, जो छुट्टियां में 3 दिन लगाएंगे वो भी खड़े हो जाएं। और तोड़े बैठने के पैर टूटे हुए हैं, और तुम भी खड़े हो जाओ। माशाल्लाह जी, बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ भाई, अल्लाह कबूल करे, अल्लाह कबूल करे। तबलीग बहुत अजीम काम है, इसमें वक्त दिया करो, बहुत नफा होगा। चलो भाई दुरूद शरीफ पढ़ो। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु, فصل على محمد كما انت اهله، وفعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره। اے ہمارے رب، ہم نے یا اللہ تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھے، تو نے روکا ہم کوئی نہ روکے۔ اے میرے مالک، جیسے معصوم بچہ ماں باپ سے بچھڑ کر پارا پارا ہو جاتا ہے، اے میرے رب تو سے دور ہو کر ہم بھی پارا پارا ہو گئے ہیں۔ اے میرے مالک، نہ کوئی راستہ نظر آتا ہے، نہ کوئی راہبر نظر آتا ہے۔ اے میرے مولا، ہم یا اللہ تیرے گھر میں جمع ہو کر، تیرے گھر میں جمع ہو کر تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ دے کر تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، جھولی پھیلاتے ہیں۔ تو ہمارا بن جا، تو ہمارا بن جا، تو ہمارا بن جا، ہمارا بن جا۔ ہمارے دل اس قابل نہیں ہیں کہ یہ تیری محبت کا عرش بنے، پر یا اللہ تو تو اس قابل ہے، تیری رحمت تو اس قابل ہے کہ ان گندے دلوں کو تو دھو دے، دھو دے، دھو دے، اور انہیں اپنی محبت کے لیے قبول کر لے، کر لے، کر لے۔ میرے مالک، دھکے کھاتے کھاتے عمر گزر گئی، نیک بننے کی طلب میں دھکے کھاتے کھاتے عمر گزر گئی۔ اے مولا بہت کوشش کی پر جیسے تو چاہتا ہے ویسے نہیں ہو سکا، ویسے نہیں بن سکے۔ اے میرے مالک، ہمارے لیے گنجائش رکھنا کہ ہمارا زمانہ تیرے نبی سے بڑے دور کا زمانہ ہے، ان لوگوں نے تو ہر طرف تقویٰ دیکھا تھا، ہمارے طرف تو دیکھ تو صحیح، پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے، کس قدر گناہ ہی گناہ پھیلے ہوئے ہیں۔ یا اللہ، ایک قدم تیری طرف چلتے ہیں 10 قدم پیچھے جا گرتے ہیں، صبح توبہ کرتے ہیں شام ٹوٹ جاتی ہے، شام کرتے ہیں صبح ٹوٹ جاتی ہے، پر میرے بخش تیری رحمت کے سامنے ہمارے گناہوں کی بھلا کیا حیثیت ہے۔ اے میرے آقا، پہلے لوگ آئیں گے تو ان کے پاس تو بڑا تقویٰ ہوگا، بڑے عمل ہوں گے، بڑی نیکیاں ہوں گی، جب ہم آئیں گے
تو ہم تو یا اللہ خالی ہاتھ ہوں گے, ہماری تو جھولی بھی پھٹی ہوگی, کشکول بھی ٹوٹا ہوگا, کہیں چھپنے کی جگہ بھی نہ ملے گی کہ کہیں چھپ چھپا کے گزر جائیں. اے میرے رب, اے میرے رب, بس ہمیں ایک تیری رحمت کی آس ہے اور ایک تیرے حبیب کے فرمان کی آس ہے کہ تیرے حبیب نے ایک دن فرمایا تھا, میرا جی چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو دیکھوں. صحابہ نے عرض کیا, رسول اللہ ہم آپ کے بھائی ہیں. میرے مولا, میرے مولا, تجھے تیرے حبیب کی تمناؤں کا واسطہ. یا اللہ, یا اللہ, یا اللہ, تیرے محبوب نے فرمایا تھا نہیں تم میرے صحابہ ہو, میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں اور میرا کلمہ پڑھیں گے. ہم نے نہیں دیکھا تیرے حبیب کو, ہم نے نہیں دیکھا قرآن اترتے کو, ہم نے تو چاروں طرف ننگ ہی ننگ دیکھا ہے, چاروں طرف گناہوں کی منڈیاں آباد دیکھی ہیں, چاروں طرف گٹر ہی گٹر ہیں, چاروں طرف میرے مولا دلدل ہی دلدل ہے. یا اللہ, تیرے حبیب نے ہمیں بھائی کہا تھا. اے میرے رب, اے میرے آقا, تو نے تو اپنے نبی سے وعدہ کیا تھا تجھے تیری امت کے بارے میں خوش کر دوں گا, ہم ان کے امتی بھی ہیں اور انہوں نے ہمیں اپنا بھائی بھی فرمایا ہے. یا اللہ, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے لیکن تو نے ہمیں آگ میں ڈالا. تیرے نبی کو تکلیف ہوگی, تیرے نبی کو تکلیف ہوگی, میرے اپنے نبی کو تکلیف سے بچانے کی خاطر ہمیں معاف کر دینا. یا اللہ, ہماری مثال اس بچے کی ہے جو کاغذ پہ الٹی سیدھی لکیریں لگا کر اپنی اما سے پوچھتا ہے, اما میں نے یہ کتنا اچھا لکھا, ڈیڈ میں نے یہ کتنا اچھا لکھا. ماں باپ کو پتا ہوتا ہے الٹی سیدھی لکیریں, وہ کہتے ہیں میرے بچے تم نے تو کمال کر دیا, تم نے تو بہت اچھا لکھا. میرے مولا, زندگی بھر کوشش کی, زندگی کی کتاب میں کچھ حرف لکھے لیکن میرے آقا پیچھے مڑ کر دیکھتے تو الٹی سیدھی لکیروں کے سوا کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں. تو نے اگر دیکھ لیا تو ہم مارے گئے, تو نے امتحان میں ڈالا تو ہم مارے گئے. میرے آقا, اے ماں سے زیادہ پیار کرنے والے, باپ سے زیادہ شفقت دینے والے, ہماری زندگی بھر کے الٹی سیدھی لکیروں پر تو بھی کہنا شاباش, بہت اچھا, ہم تیری رحمت کے تو امیدوار ہیں ہمیشہ, ہم تجھ سے ڈرے بھی لیکن تیری رحمت کو ہمیشہ غالبت, کبھی تیری رحمت سے نا امید نہیں ہوئے. ہمارے پاس جنت میں جانے کے لیے ایک عمل کوئی نہیں ہے, ایک عمل کوئی نہیں ہے, تیری آس ہے, تیرے حبیب کی شفاعت ہے, اس دو کے علاوہ ہم خالی فقیر ہیں. ہماری عورتیں فقیر ہیں, ہمارے مرد فقیر ہیں, ہمارے بچے فقیر ہیں, ہماری بچیاں فقیر ہیں, ہمارے عرب عجم کالے گورے سب فقیر ہیں. تیرے حبیب کی امت پہ آج بڑا فقر آیا ہے, نہ تجھے جانا نہ تیرے حبیب کو جانا. اے ہمارے رب, مہربانی کرنا, آج فیصلہ کر دے, کہہ دے جاؤ میں نے معاف کر دیا, کہہ دینا, کہہ دے میرے اللہ, کہہ دے, کہیں کہنا پھر بھی کہہ دے, کہہ دے جاؤ میں نے معاف کر دیا. تیرے خزانے کوئی گھٹ جائیں گے, تیری جنت تو اتنی بڑی ہے کہ کسی کونے میں ڈال دے تو کوئی پتہ ہی نہیں چلے گا کہ ہمارے جیسے بھی گنہگار آ گئے. اور یا اللہ, تجھے چیلنج کون کر سکتا ہے, تجھے پوچھ کون سکتا ہے, تو پہلے لوگوں کو نوازے گا ان کے تقوے پر, عمل پر, ہمیں ہمیں نواز دے, ہمیں اپنی خاطر نواز دے, ہمیں اپنی خاطر معاف کر دینا. میرے آقا, میرے مولا, اے محمد مصطفیٰ کے رب, اے موسیٰ کریم کے رب, اے ابراہیم خلیل کے رب, اے عیسیٰ روح کے رب, اے کل کائنات کے رب, یہ چھوٹا سا مجمع
तेरे आगे रो रहा है, आंसू बहा रहा है, और तुझे मिंबर पर बैठने वाला तो दावा नहीं कर सकता कि तेरे लिए आंसू हैं, लेकिन ये जो नीचे रो रहे हैं इन्हें तो जानता भी कोई नहीं है, ये तो तेरी ही मोहब्बत में, शौक में, खौफ में रो रहे हैं। या अल्लाह कोई एक आंसू तो पसंद फरमा, कोई एक तो पसंद फरमा, कोई एक हाय तो पसंद फरमा, और उस पर सबको माफ फरमा दे। जहां तक मेरी आवाज जा रही है, जिन्होंने हाथ उठाए हुए हैं, अल्लाह ऐ सखियों के सखी, ऐ दो जहान के वाली, ए करीम, ए रहीम, ए हनान, ए मन्नान, ए हमारे रब, या अल्लाह हमें भी तेरे ऊपर दावा है कि हमारा भी तू है। पहलों का तो तू था ही था, वो थे ही बड़े मुत्तकी, लेकिन हमारा भी तू ही है, तू ही है, तू ही है। ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक, ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक, ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक। वसल्लल्लाहु तआला अला नबी करीम, आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।